अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स का ये क्या हाल है वाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इसके अलावा आप सबको बताती चलूँ कि मेरा एक और चैनल है उर्दू नवेलिया बाय निगहत, तो आप लोग उसे भी प्लीज़ विज़िट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ भी आपको ढेर सारे नावल्स मिलेंगे। और इसके अलावा मैं अपने इस चैनल पर उर्दू शायरी भी शेयर करती हूँ। इसके अलावा इक़्तिबासात यानी कि कोट्स भी शेयर करती हूँ। ये मुख्तलिफ़ इक़्तिबासात होते हैं, यानी कि नावल्स में से भी कुछ अच्छी लाइंस होती हैं। इसके अलावा कोई भी अगर कुछ अच्छी बात, कुछ अच्छी लाइंस जो है वो शेयर करता है तो मुझे पसंद आती है, तो मैं उसे जो है वो वीडियो में अपनी वॉइस में भी शेयर करती हूँ, टेक्स्ट भी ऐड कर देती हूँ। तो आप उन शॉर्ट वीडियोज़ को अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर, मैसेंजर स्टोरीज़ पर और इंस्टा पे रील्स की सूरत भी आप शेयर कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको पसंद आएंगे, ज़रूर सुना करें। अब चलते हैं अपनी कहानी की जानिब। तो जनाब कहानी का नाम है पे कहाँ बचें के दिल है। मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज और आप सब सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 12। सफ़ीना की बेकरारी का आलम यह था कि गोया चांद की 14 को जवार भाटा चांद को छूने को बेताब हो, मगर उसे खुद पर बहुत काबू था। चेहरे पर फैली मतानत से किसी की अमीक निगाह भी उसके दिल का भेद नहीं पा सकती थी। ज़ारा अलबत्ता अपनी बेचैनी को छुपा नहीं पा रही थी। कभी पहलू बदलती तो कभी कोई एंटीक डेकोरेशन पीस देखने उठ खड़ी होती थी। आई एम फीलिंग वेरी एम्बेरसमेंट। लेडी सूफिया कई मरतबा ये जुमला बोलकर शर्मिंदगी का इजहार कर चुकी थी। ताजवर को बेबुनियाद अंदेशे तंग करने लगे थे। आजकल रईसों का अगवा मामूल की बात थी। प्रिंस गेट से बाहर गया और उसके बाद कोई खबर नहीं। वो अपने अंदेशों को इजहार नहीं कर सकती थी। सामने एक इंतहाई बूढ़ी औरत और वो कम उम्र नातजर्बाकार नौजवान लड़कियां थीं। हत्ता कि वो तो इतनी एहतियात कर रही थी कि प्रिंस की गैर मौजूदगी पर कोई बात तक नहीं कर रही थी। सफ़ीना को यूँ महसूस हो रहा था गोया किसी ने घर पर बुलाकर बेतौकीर कर दिया हो। खुश लिबास खंदा रुख खादिमा मेहमानों को ताज़ा मशरूब पेश कर चुकी थी। लेडी सूफिया मुकम्मल तौर पर गैर दिमागी की कैफियत में मुब्तला थी। सब पढ़ा भूले बैठी थी, बार बार निगाह दाखिली हिस्से की तरफ जाती थी। ज़ारा का तो कोफ्त से बुरा हाल हो रहा था, सारी आराइश धरी की धरी रह गई थी। ऐसा करते हैं कि हम प्रिंस के स्टूडियो का विज़िट करते हैं। ज़ारा ने इस वक्त अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया था जब ये यहाँ आई थी, और मैंने इसे प्रॉमिस किया था कि जब वो दोबारा आएगी तो स्टूडियो का विज़िट ज़रूर करेगी। मगर प्रिंस के बगैर स्टूडियो का विज़िट कोफ्त से ज़ारा का बुरा हाल हो गया। यहाँ तो बस एक ही तमन्ना मचल रही थी कि प्रिंस उसे और सफ़ीना को देखे, बार बार देखे और किसी भी तरह उसे एहसास हो जाए कि सफ़ीना का इंतखाब करके उसने जल्दी की। आर्ट उसका शौक़ था, आर्ट वो पढ़ रही थी। ज़हनी हमांगी तो उसके साथ ही होनी चाहिए थी। वो आज प्रिंस की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कराने के दर पे थी। हासिद के जज्बात बहुत तवाना होते हैं, इसीलिए हसद को आग से तशबीह दी गई है। हासिद की ख्वाहिशात में भी तूफ़ानी क़ुव्वत होती है। ख्वाहिशात में शिद्दत ना हो तो वो कुछ और भी सोच ले। एहसास बरतरी की कोख से ही तमाम रूहानी बीमारियां जन्म लेती हैं। तकब्बुर, खुदगर्जी, खुदपसंदी, हसद, बुग़्ज़, कीना, झूठ, खुशामद पसंदी, ये तमाम रूहानी बीमारियां दानाई और फरासत की दीमक है। खोखला दिमाग कभी फितरत के इशारे नहीं समझ सकता। बदनसीबी के लिए इतना ही काफ़ी है कि इंसान तकब्बर में मुब्तला हो जाए। अमूमन दौलत की कसरत को खुशनसीबी से ताबीर किया जाता है, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। खुशनसीबी में खुशहाली के साथ फितरत के बनाए हुए तमाम रिश्ते और ताल्लुकात से लुत्फ़अंदोज़ होना भी शामिल है। जब बहन बहन से, भाई भाई से हसद करे तो ये उसकी बदकिस्मती की बिल्कुल वाज़ेह और खुली निशानी है। रूहानी मुसरत हमेशा खुशनसीब लोगों के हिस्से में आती है, जो चेहरे को चमक और आंखों को दमक अता करती है। वो इतनी दूर से उड़ान भरकर आई थी। पल पल इस मुलाकात को सोचा था, मगर ये एकदम से क्या हो गया। सफ़ीना के दिल पर उदासी उतर रही थी। उसके ख्यालात ज़ारा से यकसर मुख्तलिफ थे। उसको कुढ़न नहीं थी, रूह महबूब से महबूबाना शिकवे कर रही थी। लेडी सूफिया की एमा पर तुअन और करहन नशिस्त से उठना पड़ा। बेकरार दिल कह रहा था कहीं ऐसा ना हो वो स्टूडियो में दाखिल हों और प्रिंस घर में, फिर मिलन में अज़ियतनाक वक्फा, वो भी एक छत तले। जितना देखना था आज ही तो देखना था। ये उस दोशीज़ा की फितरी बेकरारी थी जिसे उसने चाहा था, जिसे दुनिया चाहती थी। खल्क़े खुदा उसे देखती थी और वो उसको देखने का ख्वाहिशमंद था। ख्वाब देखने की उम्र में चाहे जाने से ज़्यादा हसीन तसव्वुर हो ही नहीं सकता। ख़ास तौर पे जब फ़क्र फ़ाक़ों से आज़ाद नेमतों भरी ज़िंदगी मुयस्सर हो तो बस फिर एक ही कमी महसूस होती है कि कोई दिलो जान से चाहने वाला भी हो, जो ऐन इस उम्र में मुयस्सर आ रहा था जिस उम्र में चाहे जाने की आरज़ू ओजे कमाल पर होती है। एंजेला लेडी सोफिया को सहारा देकर छड़ी थमा रही थी। लेडी सोफिया बहुत गुमसुम और शर्मिंदा शर्मिंदा सी नज़र आ रही थी। क्या इससे पहले भी ऐसा हुआ है? मेरा मतलब है प्रिंस अचानक कुछ देर के लिए घर से चले जाते हों। ताजवर से रहा ना गया, बिलाखिर बोल पड़ी। लेडी सोफिया ने चोरी चोरी ताजवर की तरफ देखा और नफ़ी में सर हिला दिया।
وہ صرف 5 وقت نماز پڑھنے مسجد جاتا ہے، اس کے علاوہ اس کے باہر جانے کا پورے ویک کا شیڈیول ہوتا ہے اور وہ مجھے پتہ ہوتا ہے۔ لیڈی صوفیہ نے دھیمی کانپتی آواز میں جواب دیا اور چھڑی پر اپنا سارا بوجھ ڈال کر قدم بڑھائے۔ اینجلا سائے کی طرح ان کے ساتھ تھی۔ کتنی حیرت کی بات ہے، پرنس کے پاس سیل فون نہیں ہوتا۔ زارا اندر ہی اندر تل ملا رہی تھی، بظاہر عام سے انداز میں گویا ہوئی، جبکہ آج کل تو سویپرز بھی سیل فون کے بغیر نہیں ہوتے۔ وہ مزید گویا ہوئی، وہ کریٹیو ہے، کریشن مکمل آزادی مانگتی ہے، بس اسے کسی بھی قسم کی باؤنڈنگ پسند نہیں۔ وہ اتنے حسین تصورات ڈیلیور کرتا ہے، پبلک کو اس سے شکایت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ لیڈی صوفیہ نے مسکرا کر زارا کی طرف دیکھا، لہجہ پوتے کی محبت سے سرشار و معمور تھا۔ زارا نے اپنی کوفت چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، شادی کے بعد تو ان کو سیل فون رکھنا پڑے گا، یہ تو آج کل کی اشد ضرورت ہے۔ ناٹ ایٹ آل، بہت ساری باتیں محبت کی ضمانت نہیں ہوتی میری پیاری زارا۔ محبت کو کسی میڈیم کی ضرورت نہیں ہوتی، مگر ابھی تم بہت چھوٹی ہو، وقت تمہیں سب کچھ سمجھا دے گا، لیڈی صوفیہ نے کہا۔ سفینہ نے آگے بڑھ کر زارا کا ہاتھ زور سے دبایا، یہ اشارہ تھا کہ بس اب خاموش ہو جاؤ، بے وقوفوں والی باتیں نہ کرو۔ اینجلا سمیت 5 اب سرخ بجری کا کارپٹ عبور کرتی اسٹوڈیو کے قریب پہنچ چکی تھی۔ اچانک کوئی شوق لگا ہے۔ ڈاکٹر ذکی پرنس کی استدعا پر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر صوبان کے گھر پہنچ گئے تھے۔ تیز رفتاری کی وجہ پرنس کے وہ الفاظ تھے جو اس نے غیر معمولی صورتحال کا اندازہ لگانے کے لیے ہوا کے دوش پر ارسال کیے تھے۔ ڈاکٹر، کچھ دیر بعد ہو سکتا ہے میں ایک ڈیڈ باڈی کے ساتھ نظر آؤں اور کرائم رپورٹر میری فوٹو لے رہے ہوں۔ بس اتنا ہی کافی تھا۔ ڈاکٹر ذکی نے ڈرائیور کا انتظار بھی نہ کیا جو کسی کام سے نزدیکی سپر اسٹور گیا ہوا تھا۔ کیس سروائیول ہے نا، کوئی خطرے کی بات تو نہیں؟ پرنس نے اب خاصے پرسکون انداز میں صوبان کی ماں کی طرف دیکھا تھا۔ مومی مجسمہ نگاہ کے سامنے تھا۔ صوبان بڑی معصومیت، آس و امید سے دونوں کی باتیں سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایمبولینس کے لیے فون کر دیا تھا، ڈاکٹر ذکی فرسٹ ایڈ دینے میں مصروف تھے۔ پرنس نے صوبان کو اپنے ساتھ لگا کر بڑی شفقت سے اس کے سر پر بوسہ دیا۔ ڈونٹ وری، بس تھوڑی دیر میں ماما بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ ڈاکٹر ذکی اس وقت سے پرنس کے فیملی ڈاکٹر تھے جب وہ 7 برس کا تھا۔ عمر میں تقریباً وہ پرنس سے 22 سال بڑے تھے، مگر پرنس کے ساتھ ان کا دیرینہ محبتوں کا رشتہ تھا۔ اسی سبب اس نے محتاط انداز میں بتا دیا کہ گھر میں بہت اہم ڈنر ہے، اس بچے نے گھر آ کر مدد چاہی تو اسے آنا پڑا۔ وہ بچے کو لے کر گھر چلا جائے گا اور وہ پیشنٹ کو لے کر ہسپتال چلے جائیں۔ مہمانوں کے رخصت ہونے کے بعد وہ ان سے رابطہ کر کے ہسپتال پہنچ جائے گا۔ یہ آپ کے پڑوسی ہیں، اس بچے کے فادر سے تو بات چیت ہوتی ہوگی۔ ڈاکٹر ذکی نے ایک دفعہ صوبان کی ماں کو سنگھاتے ہوئے پرنس کی طرف دیکھا، کیونکہ بچے نے جس طرح بتایا تھا کہ کیسے پرنس تک رسائی کی اور مدد طلب کی، تو سیدھا سا مطلب نکلتا ہے کہ پڑوسیوں کے آپس میں اچھے تعلقات ہیں۔ پرنس نے ایک نظر صوبان کی طرف دیکھا جو گویا سانس روکے ماں کے ہوش میں آنے کا منتظر تھا، اور آہستگی سے نفی میں گردن کو جنبش دی۔ ڈاکٹر ذکی اپنی حیرانی چھپا نہ سکے، مگر مزید سوال بھی نہیں کیا۔ ایمبولینس کی سائرن کی آواز فضا میں گونجی تو پرنس کو یوں محسوس ہوا گویا دلدل میں دھنسے انسان کو کسی نے رسا پھینک کر بچانے کی کوشش کی ہو۔ سفینہ اگر اسٹوڈیو میں پہلی بار بھی آئی ہوتی تو حیران ہوتی، نہ ہی متاثر، کہ اس وقت تو سفینہ کا ذہن ہواؤں کے سنگ اڑان بھرتا پرنس کے تعاقب میں تھا۔ البتہ زارا کا برا حال تھا، اس نے اتنا شاندار اسٹوڈیو تو شاید خواب میں بھی نہ دیکھا تھا۔ اس کے شوق کا یہ عالم تھا کہ واش روم کا دروازہ تک کھول کر جھانک لیا تھا۔ دنیا کی بہترین سینیٹری، سائے میں پروان چڑھنے والے ہرے بھرے پودوں کے سرخ گملے، پینٹنگ، سنہری فریم کی وال کلاک جس میں ہندسوں کی جگہ پر موٹے موٹے زرکون جڑے ہوئے تھے اور ہیروں کی طرح جگمگا رہے تھے۔ شیشے کی الماری میں سفید ٹاولز تہ در تہ لگے ہوئے تھے۔ یہ اسٹوڈیو کا واش روم تھا تو بیڈ روم کا کیسا ہوگا؟ یہ اسٹوڈیو بہت پرانا ہے۔ پرنس 12 سال کا تھا تو میں نے اس کے لیے یہ اسٹوڈیو بنوایا تھا، کیونکہ میں جان چکی تھی کہ وہ آگے کیا کرنے جا رہا ہے۔ لیڈی صوفیہ جو پرنس کی غیر حاضری کی وجہ سے ذہنی طور پر بہت منتشر تھیں اور مہمانوں کے سامنے بے پناہ شرمندگی محسوس کر رہی تھیں، خود کو نارمل ظاہر کرنے کی حتی الوسع کوشش ضرور کر رہی تھیں۔ تاجور نظر بچا کر گاہے بگاہے اپنی رسٹ واچ پر نظر دوڑا لیتی۔ پرنس کی اچانک گمشدگی سمجھ سے بالا تر تھی۔ سفینہ کا ذہن بار بار صرف ایک سوال کر رہا تھا کہ کیا کوئی اتنا اہم ہے جو پرنس کو سفینہ کی طرف سے غافل کر دے، جبکہ وہ بن بلائی بھی نہیں۔ نہ اس کا ذہن پینٹنگ کی طرف متوجہ ہو رہا تھا، نہ لیڈی صوفیہ کی بات چیت میں اسے دلچسپی محسوس ہو رہی تھی۔ تبھی انٹر کام پر رنگ ہوئی۔ انجیلا بڑی پھرتی سے آگے بڑھی۔ یس، اس نے ریسیور کان سے لگایا، پھر ایک دم خوش و پرجوش نظر آئی۔ اوکے کہہ کر اس نے ریسیور رکھ دیا۔ میم، پرنس آ گئے ہیں، وہ لیڈی صوفیہ سے مخاطب ہوئی۔ لیڈی صوفیہ یوں خوشی سے کانپنے لگیں گویا پرنس برسوں بعد پرائے دیش سے واپس آیا ہو۔ مارے جذبات کے چلتے ہوئے لڑکھڑا گئی۔ انجیلا نے لپک کر تھام لیا۔ تاجور نے سکون کی گہری سانس لی۔ زارا کو ایک دم اپنے دوپٹے اور ہیئر سٹائل کا خیال ہوا۔ اسٹوڈیو میں آئینوں کی کمی نہیں تھی۔ اس نے چلتے چلتے آئینے میں نظر دوڑا کر اپنی تسلی کی۔
सफ़ीना अंदर ही अंदर यूं लजाई गोया दुल्हन को उजला अरूसी में ले जाया जा रहा हो। अब यह इत्मीनान तो हो गया था कि प्रिंस वापस आ गया है तो अचानक घर से जाने की वजह भी सामने आ जाएगी। ज़ारा ने चोर निगाहों से बहन की तरफ देखा। सफ़ीना के होंठों पर एक हल्की सी मुस्कान उसकी निगाहों से ना छुप सकी। सब कुछ इसी के लिए क्यों हो? हम भी जिंदा हैं, मर तो नहीं गए। हसद में इंसान जो कुछ सोचता है वो शैतान का मुश्तरका कायनाती एजेंडा है। ज़ुबान ख्वाह कोई भी हो, जज्बात की कोई मखसूस ज़ुबान नहीं होती। सोबान लाउंज में प्रिंस का हाथ यूं दबोचे बैठा था, गोया उसे प्रिंस के कहीं भागने का अंदेशा हो। रिलैक्स, अभी थोड़ी देर में डॉक्टर की कॉल आएगी और हम अस्पताल चले जाएंगे। बस थोड़ा सा इंतज़ार करना है, मामा बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। सोबान मुसलसल गर्दन हिला रहा था जैसे वो प्रिंस के एक एक लफ्ज़ पर एतबार करने का इंदिया दे रहा हो और ज़र्रा बराबर शक ना हो। घर में दाखिल होते ही खादमा ने बता दिया था कि लेडी साहिबा मेहमानों के साथ स्टूडियो में है। अब प्रिंस इंतज़ार की घड़ियां सोबान को तसल्लियां देते हुए गुजार रहा था। उसे खादिमा को ये कहने की ज़रूरत नहीं थी कि वो ग्रैंड माम को इतला कर दे वो घर वापस आ चुका है। इस तरह की हदायत देने का मतलब ये होता था कि मुलाजमिन परले दर्जे के निकम्मे और गैर जिम्मेदार हैं। होशरुबा तनख्वाह उठाने वाले मुलाजमिन की सबसे बड़ी पर्क उनका कॉमन सेंस ही होता है। इस घर में नौकरी पाने वाले यहाँ से निकल कर कहीं और नौकरी करने के काबिल ही नहीं रहते थे। यूं गोया किसी ब्यूरोक्रेट अफसर को रिटायरमेंट के बाद परचून की दुकान पर बिठा दिया जाए। एक काबिल बर्दाश्त वक्फे के बाद लेडी सूफिया, ताजवर, सफ़ीना, ज़ारा, एंजेला लाउंज में दाखिल हुई। सबके ज़हनों में स्टूडियो से लाउंज तक आते आते बेशुमार सवाल मुरतब हो चुके थे, मगर सोबान पर नज़र पड़ते ही सब सवालात वफात पा गए। अजीब हैरत का आलम था, गोया किसी खित्ते में बारिश के साथ पहली बार ओले पड़े हों। सोबान भी एकदम से 5 मुख्तलिफ अंदाज की ख़वातीन को सामने पाकर सरासीमा हो गया था और घबराकर प्रिंस की तरफ देखा था। लेडी सोफिया तो इतनी ज़्यादा हैरान परेशान हुई कि खिज़ां के जर्द पत्ते की तरह कांपने लगी। ताजवर को फजूल के वहम आसेब बनकर चिमट गए। सफ़ीना बच्चे को यूं गौर से देख रही थी गोया चेहरे से तफसीलात पढ़कर ही दम लेगी। अलबत्ता ज़ारा, जिसको हमेशा बोलने की जल्दी बल्कि तड़प रहती थी, बोल पड़ी, ओह वेरी क्यूट, किसका बच्चा है? कम से कम आपका तो नहीं हो सकता। वैसे ज़बरदस्त मिस्ट्री है, आप अचानक गायब हुए फिर बच्चे के साथ अपीयर हो गए। ताजवर ने घूर कर ज़ारा की तरफ देखा। सफ़ीना अपनी जगह जज्बज नजर आई। अरे इसे मेरा ही बच्चा समझिए। प्रिंस ने प्यार भरी नज़रों से सोबान की तरफ देखा। व्हाट ए नॉनसेंस, लेडी सूफिया ने खुलकर एतराज़ किया। आप सब तो परेशान हो गए। इतना प्यारा बच्चा देखकर परेशान थोड़ी होते हैं, खुश होते हैं। वो जो कहते हैं ना, फूल, बच्चे और नज़ारे सबके होते हैं। प्रिंस ने बहुत एहतमाम से मुस्कुराकर सफ़ीना की तरफ देखा था। सफ़ीना गड़बड़ा कर रह गई। आंटी प्लीज़, प्रिंस ने हाथ के इशारे से ताजवर को नशिस्त संभालने के लिए कहा। एंजेला लेडी सोफिया को प्रिंस के पहलू में बिठा रही थी। प्रिंस के अंदाज में जो एतमाद और संजीदगी महसूस हो रही थी वो कम अज़ कम ताजवर के लिए तो बहुत बाइसे तकबीयत थी। हर किस्म की मनफी सोच हवा में गुम हो गई। कोई गड़बड़ वाली बात होती और ये बच्चा प्रिंस का होता तो वो इस मौका पर तो कभी सामने ना लाता। फॉर गॉड सेक प्रिंस, मुझे बताओ ये कौन है? लेडी सूफिया अब मेहमानों के सामने पहले से ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। ये बहुत प्यारा बच्चा है, इसे जब मौका मिलता है ये मस्जिद में आकर नमाज़ पढ़ता है। प्रिंस ने सोबान की घबराहट दूर करने की कोशिश करते हुए उसका तारुफ कराना शुरू किया और उसके गाल पर बोसा दिया। ओह, लेडी सोफिया एकदम मुतमईन हो गई। वो समझ गई कि मस्जिद की वजह से उस बच्चे का प्रिंस से तारुफ हुआ है और उनका पोता ज़रूर इस बात से मुतासिर हुआ होगा कि इतना छोटा बच्चा ईद के अलावा भी मस्जिद आता है। आंटी, ये छोटा प्रिंस हमारे पड़ोस में रहता है। मुझसे तो इसकी मुलाकात मस्जिद में ही हुई थी। माशाल्लाह बहुत अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखता है। इतने छोटे से बच्चे को मस्जिद का आदी बनाना ये तो बहुत अच्छी बात है। अब ताजवर के अंदाज में खुद ब खुद हलावत और शीरनी छलकने लगी। दर हकीकत बच्चे पर प्यार आने लगा था। सफ़ीना की आंखों में हैरत आमेज़ मुसर्रत दर आई थी। लेकिन ये तो बताएं, आप हमें छोड़कर स्पेशली इस बाबा से मिलने चले गए थे? कुछ समझ नहीं आई। सारा जिस बात से आरी अपने सवालात में उलझी हुई थी। सब इस सवाल के बाद बहुत गौर से प्रिंस की तरफ देखने लगे थे, गोया ज़ारा सबकी तर्जुमान बनी हुई थी। प्रिंस ने सोबान को बिल्कुल अपने साथ लगा लिया था। सोबान प्रिंस के बाजू से सर टिकाए सबकी तरफ टुकर टुकर देख रहा था, यूं जैसे किसी हजूम में माँ के हाथ का सहारा मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ का एहसास देता है, गुम ना होने की ज़मानत देता है। ताजवर का सेल मुसलसल पावर्ड ऑफ मिल रहा था। साहिल बुरी तरह चकराया हुआ था। साइट पर एक इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई थी। आजकल साइट ऑफिस का करता धरता वो ही बना हुआ था। इस तरफ होने वाले तमाम मामलात डायरेक्ट उसको रिपोर्ट होते थे। ज़ेरे तामीर इमारत की एक नई दीवार ढह गई थी और एक मजदूर जाँ बहक हो गया था जो वहीं दीवार के साथ चारपाई पर सो रहा था। पुलिस, सिक्योरिटी के लोग जाए हादसा पर उसके पहुंचने से पहले ही पहुंच चुके थे और मजदूर का जस्दे खाकी सर्द खाने में पहुंचा दिया गया था। पुलिस ज़ाब्ते की कार्रवाई में मसरूफ़ हो चुकी थी। कंस्ट्रक्शन कंपनी के तमाम जिम्मेदारों को उनके घरों से उठा लिया गया था
ताजवर की गैर मौजूदगी के बायस तमाम मामलात बराह रास्त साहिल से तय हो रहे थे। अचानक टूट पड़ने वाली आफत ने तो गोया साहिल में बरकी रो दौड़ा दी थी। गाहे बगाहे ताजवर से राब्ते की कोशिश भी कर रहा था। अजियतनाक परेशानी की वजह यह भी थी कि लैंडलाइन नंबर भी अटेंड नहीं हो रहा था। ताजवर दिन भर लगभग 4 नंबर इस्तेमाल करती थी। इस वक्त चारों पर राब्ता ना होना इस हादसे के बाद दूसरा हादसा था। ठेकेदार, आर्किटेक्ट, आउटडोर प्लानर, इंजीनियर सब कानून की गिरफ्त में आ चुके थे, मगर मालिका लापता हो गई थी। साहिल सर तोड़ कोशिश कर रहा था कि किसी भी सूरत पुलिस ताजवर के घर ना पहुंचे। उस गरीब मजदूर मरहूम ने जान देकर उसे एक सुनहरी मौका फराहम किया था कि वो एक जस्त में कामयाबी की बुलंदियों को छू ले। वो एक मालिक की तरह तमाम मामला देख रहा था। उसने तो ताजवर के हेड ऑफिस के किसी कर्ता धर्ता को फ़ोन नहीं किया था। यूं गोया आज की तारीख में ताजवर को अपना ममनून एहसान करके ही छोड़ेगा। देखिए ऑफिसर, मेरी ऑनर एक खातून है, इस शहर की एक मोजिज़ शहरी हैं और इस सारे किस्से में बिल्कुल इनोसेंट है। ये सरासर कंस्ट्रक्शन कंपनी की जिम्मेदारी है। वो मालिका हैं, उनका जय वकुआ पर मौजूद होना ना कानूनी तकाजा है। ऑफिसर ने एक जुमले में साहिल की सारी खिताबत पर पानी फेर दिया। इस मुल्क में कानून की कितनी हुक्मरानी है, दिन भर की ब्रेकिंग न्यूज़ से पता चलता है। साहिल ने तिल मिलाकर सोचा, मगर खुद पर काबू रखा। इस वक्त उसे सूरत हाल को हस्बे मंशा कंट्रोल करना था। एक बेकसूर इज्जतदार खातून के घर पर रात के अंधेरे में पुलिस का जाना बहुत बड़ी बात होती है। मैं मुसलसल ट्राई कर रहा हूँ, जैसे ही राब्ता होगा वो खुद आपसे मिलेंगी और जो कुछ भी है फेस करेंगी, हर तरह का ताउन करेंगी। आप सिचुएशन को समझें। उस मजदूर के लवाहकीन उनके बंगले का घेराव कर लेंगे, उसको भी रोकना है। ऑफिसर अपनी जगह अड़ा हुआ था। आप अपनी मंतक अपने पास रखें, हमें भी ऊपर जवाब देना होता है। ऑफिसर ने आंखें माथे पर रखकर जवाब दिया। ओके, तो फिर मैं खुद घर जाकर उन्हें ले आता हूँ। इत्मीनान रखें, हम लोग भागेंगे नहीं। मैडम का फैला हुआ बिजनेस है, सैकड़ों लोग उनके मातहत काम करते हैं। ये सब कुछ छोड़कर कौन भाग सकता है, आप खुद सोचें। देखिए, हम वकुआ पर खड़े खड़े सब कुछ सोच लेते हैं। मुश्तिल हजूम थाने को आग लगाने पहुंच जाता है। हम भी इतने ही बेकसूर हैं जितनी आपकी मालिका। ऑफिसर की टोन ना बदली। साहिल की बात काट कर अपनी सुनाई। ठीक है, मैं जाता हूँ, मैडम को लेकर आता हूँ। मेरा सेल नंबर आपके पास है। जब तक मैं मैडम को लेकर नहीं पहुँचता आपसे राब्ते में रहूँगा। ऐसे कैसे जाने दे बाबा, आप भी गायब हो गए तो हमारी पेटियाँ उतर जाएंगी। साहिल ने अब बड़ी बेबसी से ऑफिसर की तरफ देखा था। चंद लम्हे सोचा। 5-5 हज़ार के 8 नोट उसके वॉलेट में मौजूद थे। उसने पर्स खोलकर सब के सब निकाल लिए, साथ ही शनाख्ती कार्ड भी। ये रख लीजिए, मुझे तो लग रहा है कोर्ट यहीं लग गई है, ज़रे ज़मानत के तौर पर रख लें। ये मेरा ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड है, कापी नहीं है, चेक कर लें। सामने करोड़ों अरबों नज़र आ रहे हों तो 40,000 टके बराबर लगते हैं। ऑफिसर को पहले ही साहिल की बात पर यकीन था, मगर सारी बहस शायद इसी मकसद के लिए थी। उसके मुंह तिल का लड्डू पड़ गया था, मुंह बंद हो गया और साहिल अदा करदा अपनी लग्जरी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। साइट ऑफिस में दिन निकला हुआ था, सारी लाइट्स ऑन थी और तमाम मुतलका अफराद यूँ जाग रहे थे गोया आज के बाद क़यामत तक जागते रहेंगे। एक्चुअली इस सिचुएशन में बच्चे बहुत घबरा जाते हैं। इसको परेशानी में बस अंकल याद आए। प्रिंस ने अहम कटौतियाँ करते हुए मुख्तसरन अपनी गैर मौजूदगी की वजह बयान कर दी थी। अब सबके चेहरों पर इत्मीनान नज़र आ रहा था, बल्कि प्यार भरी नज़रों से सोबान की तरफ देख रहे थे। अस्पताल में इसकी मम्मा के साथ कौन है? सफ़ीना ने एक ख्याल के वारिद होते ही सवाल किया था। सारा ने सफ़ीना को यूँ देखा गोया कह रही हो तुम्हें बहुत फिक्र है। डॉक्टर ज़की ने एक नर्स अपॉइंट कर दी होगी, उनको सारी सिचुएशन पता है, वो हैंडल कर लेंगे। प्रिंस को सफ़ीना से बराह रास्त होना अच्छा लगा। जवाब देते हुए खूब देखा भी, उसने सादा की बलाएँ भी ली, इस इस्तेहकाक के साथ कि वो उसकी ही तो है। खादिमा ने तीसरी मरतबा आकर इतला दी कि खाने की मेज़ तैयार है। लेडी सोफिया ने सोबान की तरफ देखकर प्रिंस को मुखातिब किया। सोबान को बहुत तवज्जो से खाना खिलाना होगा, पता नहीं बच्चे ने कब से खाना नहीं खाया। जैसा कि अभी इसने बताया कि घर के नौकर छुट्टी पर गए हुए हैं। क्या ये अजीबोगरीब बात नहीं कि सारे नौकर एक साथ छुट्टी पर चले गए हों? ऐसा होता तो नहीं है। सारा का सारा मज़ा किरकिरा हो चुका था। उसके दिमाग का तनकीदी हिस्सा बड़ी सरत से काम कर रहा था। सोबान तो उसे कांटे की तरह खटक रहा था, जिसने उसकी सारी मनसूबाबंदी खाक में मिलाकर रख दी थी। और जिस रोमांस और फैंटेसी को अपने हक में मोड़ने के दर पे थी, वो तो हवा हो गई थी। बदतरीन ज़मीनी हकायक उसका मुंह चिढ़ा रहे थे। और तो और लेडी सोफिया उसके हाथ से निकल गई थी। अलबत्ता सफ़ीना के जज्बात मज़ीद खुशगवार हो चुके थे। प्रिंस की खूबसूरत शख्सियत का एक और पहलू सामने आया था। वो मुताले की शौकीन थी। उसने कभी पढ़ा था कि बच्चों पर प्यार आना अल्लाह की रहमत की निशानी होती है। उसे यूँ महसूस हो रहा था गोया वो दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की है, जिसे मुस्तकबिल में बेहतरीन शख्सियत का जीवन साथी मिलने वाला है। ऐसा साथी जिसके साथ ज़िंदगी मुकम्मल हो जाती है और ज़ात रूहानी मुसरत की हकीकी लज्जत से आशना होती है। ताजवर के ख्यालात भी सफ़ीना से मुख्तलिफ नहीं थे। एक रूहानी इत्मीनान महसूस कर रही थी। खुद ब खुद ऐसा कुछ सामने आया था कि मज़ीद खोज व तजस्सुस की ज़रूरत ही नहीं रही थी।
अगर लेडी सूफिया खाने की मेज़ पर शादी का वक्त मुतय्यन करने की बात करती तो अब वो मुकम्मल तौर पर तैयार थी। लाउंज से उठने और डाइनिंग तक जाने का फासला बहुत ज़्यादा तो नहीं था, मगर वो फैसला कर चुकी थी। प्रिंस सोबान का हाथ पकड़कर नशिस्त से उठा तो वो सफीना ने तेज़ी से आगे बढ़कर सोबान का दूसरा हाथ थाम लिया। सोबान अब प्रिंस और सफीना के दरमियान था। सफीना की ये बेसाख्तगी प्रिंस को अच्छी लगी। लव यू, उसने प्यार की पहली सरगोशी सफीना के कान में की। सामान बांधने से लेकर दौड़े लगाने तक की थकन पलक झपकते उतर गई थी। ये उसने क्या सुना? गोया अब सारी कायनात उसे प्यार भरी नज़रों से देख रही थी। सारा को टेबल क्रॉस करके उनके नज़दीक आने में चंद सेकंड की ताख़ीर हुई, मगर नज़ारा उसने कर लिया था। वो ऐसे गड्ढे में जा पड़ी जिसमें सिवाय शोलों के और कुछ नहीं था। साहिल गाड़ी भगाता ताजवर के घर पहुंचा था। गार्ड ने उसे पहचान कर बहुत एहतराम से सलाम किया। बेगम साहिबा अगर सो रही हैं तो उन्हें उठा दो। साहिल ने लाहासिल तफसीलात और तकल्लुफ़ को परे करके मतलब की बात की। बेगम साहब तो घर पर नहीं है, वो तो किसी दावत में गया है। गार्ड ने अपने मखसूस लबो लहजे में इतला दी। ओह नो, साहिल के मुंह से बेसाख्ता निकला था। शायद इसी वजह से उनके तमाम नंबर्स ऑफ मिल रहे हैं। ये गुत्थी तो खड़े खड़े सुलझ गई। यार, घर में जो भी है उससे बात कराओ। वो कोफ्त के आलम में गोया हुआ। कोई नहीं है। गार्ड ने सिर्फ जवाब ही नहीं दिया, बल्कि हाथ को पंखे की तरह फैलाकर भी हरकत दी। माई गुडनेस, साहिल ने अपना सर पकड़ लिया। क्या मैं अंदर बैठ सकता हूँ? साहिल ने बेबसी से चारों तरफ नज़र दौड़ाई। नहीं, अंदर कोई नहीं है। हम किधर से तुमको जाने देगा? गार्ड ने डमी के अंदाज में खड़े होकर सफाचट इनकार कर दिया। तुम्हारे पास उनकी बेटी का नंबर है? उसे फिर एक रास्ता सूझा। कौन सा बेटी? उसका एक बेटी लाहौर में पढ़ाई करता है, दूसरा इधर होता है। गार्ड ने अब उस पर शक करना शुरू कर दिया था। किसी का भी दे दो यार, साहिल झंझलाया। कैसे दे दे? किसी का बेटी का नंबर गैर मर्द को कैसे देगा? उल्टी आंतें गले पड़ चुकी थी। साहिल का दिमाग माउफ होने लगा। हमको पता है तुम बेगम साहब के दफ्तर में काम करता है, मगर लड़की का मामला, हम किसी का भरोसा नहीं करेगा। अभी तुम जाओ, सुबह को आना। गार्ड ने अब हरी झंडी लहरा दी। घर में कोई नौकर है तो उससे बात करा दो। हमको माफ़ कर दो साहब, आप कुछ भी बोला हम कुछ नहीं करेगा। हमारा ड्यूटी गेट पर है, अंदर नहीं जाएगा। साहिल अब सचमुच उसके सामने लाचार हो चुका था। खुश रहो यार, अल्लाह तुम्हें इस गेट के साए में लंबी उम्र अता फरमाए। साहिल तिल मिलाता हुआ अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था। तय कर लिया था गाड़ी में बैठकर ताजवर का इंतज़ार करेगा। सोबान ने आज की रात अपने नाम कर ली थी। ज़ारा के सारे मंसूबे धरे के धरे रह गए। उसने लेडी सोफिया पर असरअंदाज होने के लिए जो कुछ सोचा था, उस पर अमल दरामद करने का कोई रास्ता ना मिला। अंदर ही अंदर तिल मिला रही थी। सोबान खाने की मेज़ पर भी सफीना और प्रिंस के दरमियान बैठा था। सब उसकी तरफ मतवज्जा थे और वो नामानूस चेहरों के दरमियान बहुत घबराया हुआ था। सफीना मुसलसल खातिर मदारत में लगी हुई थी। सफीना और प्रिंस सोबान के हवाले से भी इस वक्त बहुत करीब हो रहे थे। प्रिंस सोबान को कुछ खिलाने की कोशिश करता, वो इनकार करता तो सफीना जिम्मा ले लेती और इसरार करती। सोबान को खुद से शनासा करने के लिए उसने एक तो बचकाना लतीफ़े भी सुनाए थे। लेडी सोफिया सोबान पर एक निगाह डालकर फिर ताजवर को कोई डिश पेश करने लगती। उनकी निगाहों में उसके लिए बहुत अपनायत और प्यार नुमाया तौर पर झलक रहा था। भाई, हमें नहीं पता था कि आज का डिनर सोबान के ऑनर में है, वरना मैं इसके लिए कोई गिफ्ट ज़रूर ले आती। सोबान के हवाले से बात करके ज़ारा ने सबको गोया अपनी तरफ मतवज्जा करने की कोशिश की थी। लहजे में कोई बात नहीं थी, मगर ऐसा कुछ ज़रूर था कि सफीना ने चौंक कर ज़ारा की तरफ देखा था। इसमें कोई शक नहीं कि आज का डिनर सोबान के ऑनर में है, मगर ये क्या, ये तो कुछ खा ही नहीं रहा। ताजवर ने भी खूबसूरत, सेहतमंद और घबराए हुए बच्चे की तरफ खास तवज्जो की, बल्कि उन्हें खाने की मेज़ पर एक प्यारे से बच्चे को देखकर एक अजीब सी मुसरत महसूस हो रही थी, यूं जैसे उसकी वजह से महफिल को चार चांद लग गए हों। सोबान टुकर टुकर सबकी तरफ देख रहा था। मासूम बच्चे का जहन तो अपनी माँ में उलझा हुआ था। दूसरे प्रिंस के घर की शाहाना अंदाज भी उसे बहुत नामानूस लग रहे थे। लेडी सोफिया को तो वो बार बार देख रहा था। शायद उसने इतनी बूढ़ी मगर सजी संवरी खातून पहली बार देखी थी। जब वो उनकी तरफ देखता था, वो एक मुस्कुराहट ज़रूर निछावर करती थी। प्रिंस ने एक हसीन सुनहरी ग्लास में सोबान को पाइनएप्पल जूस पिलाने की कोशिश की तो उसने प्रिंस का हाथ परे कर दिया। सफीना ने फ़ौरन प्रिंस के हाथ से ग्लास लिया। दोनों की उंगलियां हल्का सा तसादुम हुआ और दिल ने एक हादसे की तरह महसूस किया। आज पहली बार दोनों एक दूसरे के लम्स से आशना हुए थे। सफीना के चेहरे पर गुलाबियां तैर गईं। प्रिंस का जी चाहा अपना हाथ चूम ले। भाई, हम इतनी देर से एक दूसरे के साथ हैं, मगर अभी तक वो बात नहीं हो पाई जिसके लिए आज साथ बैठे हैं। लेडी सोफिया को ख्याल आया, वरना सोबान की वजह से उनकी रो बहक चुकी थी। वक्ती तौर पर बूढ़े हाफजे ने साथ छोड़ दिया था। लेडी सोफिया, हम आपके बुलाने पर आ गए हैं। आप जो बात करना चाहें हाजिर हैं। ताजवर ने मोहतबाना अंदाज में बात की थी। ज़ारा की धड़कनें काबू से बाहर होने लगी। असूलन तो ये होता है कि लड़की वाले प्रपोजल के बाद हाँ या ना में जवाब देते हैं, या तो बात बढ़ती है या ख़त्म हो जाती है। लेडी सोफिया ने प्यार से सफीना की तरफ देखा। बात आगे बढ़ाएं ग्रैंड मॉम, प्रिंस ने बरजस्ता कहा तो सफीना महजूब अंदाज में मुस्कुरा दी।
ताजवर ने हल्का सा कहकहा लगाया। सोबान सर उठाकर प्रिंस की तरफ देखने लगा। सारा को यूं महसूस हुआ वो किसी खिज़ां रसीदा बाग में आ निकली हो और पाँव तले खुश्क पत्ते चिरचिरा रहे हों। तो फिर बहुत मुख्तसर बात करते हैं, हम सफ़ीना को अंगूठी पहनाने कब आएँ ये बताइए। लेडी सोफिया ने एक डिश उठाकर ताजवर को पेश की, गोया अपनी बात मनवाने के लिए लाशऊरी तौर पर कोई रिश्वत पेश कर रही हों। आप जब मुनासिब समझे तशरीफ़ लाएं, बस ये ख्याल रहे कि सफ़ीना को लाहौर से आना होगा। ताजवर ने बिला तकल्लुफ़ जवाब दिया, गोया पल में हाँ हो गई थी। सफ़ीना का दिल खुशगवार अंदाज में धड़का। उसने प्रिंस की जानिब देखना चाहा मगर देखा ना गया। ज़ारा को खाने की प्लेटों में खाने की बजाय जहर नज़र आने लगा। वैसे तो इस तकल्लुफ़ की कोई ज़रूरत नहीं, सफ़ीना के फ़ाइनल एग्ज़ाम होने वाले हैं, एग्ज़ाम के बाद शादी हो जाए तो अच्छा है। मेरी अम्मा कहती थी कि जब लड़की का रिश्ता तय हो जाए तो उसे रुखसत करने की जल्दी करनी चाहिए। वो तो खैर ये बात शरई पॉइंट से कहा करती थी। स्टे ब्लेस्ड ऑलवेज, आपकी अम्मा कितनी अच्छी बातें करती थी। प्रिंस ने ताजवर का जुमला जिस पर जस्तगी से उचक लिया था, ताजवर और लेडी सोफिया बेसाख्ता हंस पड़ी थी। सफ़ीना यूं शर्माई गोया दुल्हन बनी प्रिंस के पहलू में बैठी हो। ज़ारा ने भी हंसने की हत्तल मकतूर कोशिश की। ये क्या, यहाँ तो एकदम शादी की बातें शुरू हो गईं। उफ, कहीं ये लोग तारीख रख कर ही यहाँ से ना उठें। ज़ारा तो रिश्ता ही रोकना चाहती थी, अब शादी रोकने का मरहला सर पर आ पड़ा था। एज़ यू विश, ओके, लेडी सोफिया ने पुरमुसरत अंदाज में कहा। यहाँ आने से पहले मैंने सफ़ीना के साथ प्रॉपर मीटिंग की थी। इसको लाहौर से बुलाने का मकसद भी यही था, इसलिए अब मैं बहुत कॉन्फिडेंट होकर आपसे बात कर रही हूँ। ताजवर ने अपनी बात मुकम्मल की। थैंक यू सफ़ीना, लेडी सोफिया ने अपना मजबूत महज़िबाना ख़ानदानी पस मंज़र साबित किया। थैंक यू सफ़ीना। प्रिंस ने भी सफ़ीना की तरफ गौर से देखकर रूहानी मुसरत में डूबकर शुक्रिया अदा किया था। सफ़ीना ने घबराकर पानी का ग्लास उठा लिया। ताजवर, सफ़ीना मेरे बेटे का ड्रीम है। मुझे याद नहीं प्रिंस ने कभी मुझसे कोई फरमाइश की हो या फिर इसरार किया हो, इमोशनली ब्लैकमेल किया हो। सिर्फ सफ़ीना इसकी पहली फरमाइश है, लेडी सोफिया अपने मखसूस साफ गो और दो टोक अंदाज में कह रही थी। सारा को यूँ लगा गोया उसका दिल किसी अथाह में डूबता जा रहा हो। उसने बेजारी से सोबान की तरफ देखा जो खाना नहीं खाकर दे रहा था मगर उसका कीमती वक्त खा गया था। सफ़ीना इस शहर की मोस्ट लकी लड़की है ताजवर, यकीन करें। जिस तरह लड़कियों के प्रपोज़ल आते हैं, प्रिंस को इस तरह प्रपोज़ किया गया है। मगर ये यही कहता था कि ग्रैंड मॉम शादी एक बार होती है और होना चाहिए, और उसी लड़की से होनी चाहिए जिसकी तरफ दिल जाता हो। लेडी सोफिया प्रिंस के हिस्से का काम कर रही थी। सफ़ीना को माँ के सामने हया आ रही थी। उसकी माँ के सामने खुले अंदाज में प्रिंस के एहसासात की तर्जुमानी हो रही थी। आजकल आप कौन सी बुक पढ़ रही हैं ग्रैंड मॉम? सारा ने माहौल के बरक्स बेतुका सवाल करके सबको अपनी तरफ हैरत से देखने पर मजबूर कर दिया। अमूमन ऐसे मौका पर छोटी बहन होने वाली दुल्हन से ज़्यादा जज्बाती नज़र आती है, शादी के हवाले से ढेरों बातें करती है। अरे ज़ारा, क्या हो गया है तुम्हें? ये बातें तो तुम जब मर्जी आकर लेडी साहिबा से कर सकती हो। ताजवर को इतनी ज़्यादा हैरत थी कि बात करने के बाद भी ज़ारा की सूरत तक रही थी। ओह, आई एम सॉरी, मैं समझी आप लोगों की बात ख़त्म हो गई। ज़ारा ने फ़ौरन हंसते हुए माजरत की। ज़ारा की हंसी में मरहूम अरमानों के नोहे थे। बहुत बेवकूफ़ है ये, पता नहीं कब बड़ी होगी। ताजवर ने लाड दुलार के अंदाज में ज़ारा का बेतुकापन महव करने की कोशिश की। ढेरों बातों के दौरान इशाइया ख़त्म हुआ। सोबान ने सबकी बातें यूं गौर से सुनी थी गोया डिनर के इख्तिताम पर बतौर मुंसिफ उसने कोई फ़ैसला सुनाना या महफूज करना हो। आंटी, आपकी इजाज़त से मैं सफ़ीना को स्टूडियो ले जाना चाहता हूँ, प्रिंस ने उठते हुए ताजवर से दरख्वास्त की। हाथ आए इन हसीन लम्हात से वो मुमकिन रस कुशीद करना चाहता था। सफ़ीना उसकी थी, वो तन्हाई में उससे अक्सर हम कलाम होता था। आज रूबरू थी, बस थोड़ा सा वक्त हाथ में रह गया था और ये लम्हात अमर होने के लिए मुयस्सर आए थे। मैं भी चलती हूँ। सारा फ़ौरन खड़ी हो गई क्योंकि वो ताजवर के पहलू में थी, इसलिए ताजवर ने उसका हाथ पकड़कर ज़ोर से दबाया। सफ़ीना के दिल में उड़ते जवार भाटे झाग की तरह बैठने लगे। प्रिंस को यूँ लगा कश्ती में पाँव रखने से पहले हवाओं ने कश्ती को साहिल से दूर कर दिया हो। उसने हैरत आमेज़ निगाहों से सारा की तरफ देखा था। अब इतनी भी बच्ची नहीं थी, उसे तो इस मौका पर बहन के लिए खुद को ही मौका फराहम करना चाहिए था। ओके प्रिंस, हम लोग लेडी सोफिया की कंपनी इंजॉय करते हैं, मगर ख्याल रहे हम ऑलरेडी बहुत लेट हो गए हैं। ताजवर ने अभी तक ज़ारा का हाथ पकड़ा हुआ था, मुबादा वो हाथ छुड़ाकर कहीं भागने लगी हो। प्रिंस ने झुककर सोबान के गाल पर प्यार किया जो अभी तक गोया सन्नाटे में था, किसी तौर बोल कर ना दिया था। मेरा दिल चाह रहा है मैं सोबान को अपने साथ ले जाऊं। सफ़ीना ने अपनी मुसरत को सोबान के हवाले से मंसूब करने की कोशिश की ताकि देखने वाली निगाहों को उलझा कर रख दे और कोई उसके दिल का भेद ना पाए। ये एक फितरी हया का रद्द-ए-अमल था। कहाँ? लाहौर? शोर हो जाएगा, वहाँ प्रोटेस्ट हो जाएगा। वो क्यों? सफ़ीना को प्रिंस की तरफ देखने का बहाना मिल गया। सब यही कहेंगे कि इतना बूढ़ा ज़ईफ़ स्टूडेंट नहीं चलेगा। प्रिंस की बात पर सब हंसती है सिवाय ज़ारा के। सफ़ीना प्रिंस और सोबान के साथ बाहर की तरफ जा रही थी। ज़ारा अपनी जगह बुत की तरह इस्तादा थी। यूनानी शहजादे जैसा वजीह मर्दाना हुस्न का शाहकार
دنیا کے بہترین دھاگوں سے بنے کپڑے کا قیمتی لباس جو عموماً کرتا پاجامہ ہی ہوا کرتا تھا، شوٹنگ صرف گھر سے باہر کی تقریبات میں ہوتی تھی، وہ بھی اتنے اہتمام سے کہ شیونگ کریم، کولون، پرفیوم، سوپ سب ایک فیملی پروڈکٹس ہوتی تھی۔ ایک خوشبو، ایک مہک، مختلف اقسام کی خوشبویات غلط ملط نہیں ہوتی تھیں۔ بہت سے لوگ یہ شناخت بھی رکھتے ہیں۔ اس طرز زندگی کو عام انسان ایک خواب کی بات گردانتا ہے، مگر اسی دنیا میں لوگ فاقے کی وجہ سے خودکشی بھی کرتے ہیں، اور اسی دنیا میں لوگوں کے جہاز بھی چلتے ہیں، اور نوٹ یا کرنسی کو ہاتھ میں لیے بغیر کروڑوں اربوں کی تجارت بھی کرتے ہیں، اور سرمایہ دار کے دولت گدھے پر مریض کی چارپائی رکھ کر اپنی ہی محنت کی اجرت لینے کے لیے احتجاج کرتے بھی نظر آتے ہیں۔ جہیز میں چاندی ملنے کا امکان نہیں ہوتا، بالوں میں چاندی نظر آتی ہے، جبکہ کسی محل میں ہیرے کا کنگن ادھر ادھر پھینک کر نئے کنگن کی خریداری کے لیے کمر کسی جاتی ہے۔ انسانوں کے انگوٹھے کے نشان آپس میں نہیں ملتے، اسی طرح مقدر کی تحریر بھی الگ الگ ہوتی ہے۔ حیرت ہمیشہ بقدر علم و آگہی ہوتی ہے۔ ایسا تو بس شہر میں ایک ہی ہے، اور یہ بھی ہاتھوں سے نکل رہا ہے۔ زارا کا دل چاہ رہا تھا وہیں کھڑے کھڑے چلا چلا کر رونے لگے۔ بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں کہ حسد کی شدت سے لوگ بری طرح رو پڑتے ہیں، کیونکہ اللہ کی رحمت سے دور ہوتے ہیں، اس لیے مایوسی اور گھٹن بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ سفینہ نے وفور شوق سے بولتی تصویر پر دھیرے سے ہاتھ پھیرا۔ آپ نے تو کمال کر دیا۔ آسمانی اور بہت بلند رومان پروان چڑھ رہا تھا۔ پرنس کی آنکھوں کی چمک سفینہ کو اتنے حسین پیغامات ارسال کر رہی تھی جو بہت انوکھے تھے، اس بہشتی پھل کی طرح جس کا ذائقہ گویا موت سے پہلے ہی چکھ لیا ہو۔ کمال تو اس کا ہے جس نے آپ کو بہت پیار سے میرے لیے تخلیق کیا۔ پرنس نے صوبان سے پہلو بچا کر آہستگی سے سرگوشی کی۔ سفینہ کا جی چاہا کہہ دے بس کریں، کہیں یہیں کھڑے کھڑے مر ہی نہ جاؤں، مگر فطری حیا مانے تھی۔ بہت شاندار، کیا میں اپنے ساتھ لے جا سکتی ہوں؟ ایک الڑ معصومانہ خواہش نے ہلکان کیا۔ ماہین دیکھے گی تو حیران رہ جائے گی۔ آف کورس، مجھے کسی میڈیم واسطے کی ضرورت نہیں، آپ نہیں ہوتی مگر پھر بھی صرف آپ ہی ہوتی ہیں۔ پرنس نے ٹیبل پر رکھے گلدان سے ایک پھول نکال کر صوبان کو تھمایا۔ انکل، ماما۔ پھول لیتے ہی صوبان نے خود کو اذیتناک گھٹن سے نجات دلانے کی کوشش کی۔ اتنی دیر سے وہ اندر ہی اندر سہتے ہوئے مسلسل سوچ رہا تھا، ان ہنستے مسکراتے لوگوں کو آخر میری ماں کب یاد آئے گی؟ صوبان بیٹا، یقین کرو میں ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں بھولا ہوں۔ ابھی ڈاکٹر کی کال آئے گی اور ہم آپ کو ماما کے پاس لے چلیں گے۔ پرنس انتہائی اعلیٰ درجے کے مضبوط اعصاب کا مالک تھا۔ اتنی دیر سے وہ اپنے مہمانوں کے ہمراہ تھا، مگر ذہن کے پردے پر صوبان کی بے ہوش ماں مسلسل متحرک تھی۔ وہ اس کمال سے اپنا کردار نبھا رہا تھا کہ سفینہ کو ہلکا سا بھی شبہ نہ گزرے کہ وہ کسی اور طرف متوجہ ہے۔ کردار کی پختگی اور روحانی سکون انسان کو کبھی کم ظرف پیمانے کی طرح چھلکنے نہیں دیتے۔ اگر سفینہ کے پاس انسانوں کے دل پڑھنے کی صلاحیت ہوتی تو شاید آج رات ہی اس کی محبت عشق و عقیدت میں تبدیل ہو جاتی۔ پرامس؟ صوبان نے چھوٹا سا ہاتھ پرنس کی طرف بڑھایا۔ پرامس؟ پرنس نے اس کا ہاتھ تھام کر ہاتھ پر بوسہ ثبت کیا۔ صوبان، آپ میرا ایک کام کریں۔ پرنس کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ کائنات کے حسین ترین لمحات سفینہ کی گرفت میں تھے۔ اس نے جھکی جھکی نظروں سے پرنس کی طرف دیکھنے کی کوشش کی۔ پرنس کی شوخی کچھ کہہ رہی تھی۔ جی انکل۔ صوبان نے سیاہ بھنورا سی آنکھیں پوری کھول کر پرنس کی طرف دیکھا۔ سفینہ سے کہو مجھ سے پرامس کر لے۔ سفینہ نے یوں دیکھا جیسے کہہ رہی ہو یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ سفینہ، آپ پرامس کریں۔ صوبان ٹاکی ڈول کی طرح بول پڑا۔ پرنس نے سفینہ کے سامنے ہاتھ پھیلا دیا۔ سفینہ نے حیا آمیز ادا سے پرنس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دیا۔ صوبان نے معصومانہ خوشگوار حیرت سے دونوں کی طرف دیکھا تھا۔ وہ گاڑی کا اے سی آن کر کے سیٹ پر لمبی تان کر سو بھی سکتا تھا، مگر سیل فون پر وقفے وقفے سے آنے والی کالز اسے ڈھنگ سے آنکھیں بند کرنے نہیں دے رہی تھیں۔ تھکاوٹ، فطری نیند کا غلبہ، اچانک ہی دماغ میں جیسے دھماکے ہونے لگے۔ اس نے ایک جھٹکے سے گاڑی کا دروازہ کھولا اور اس انداز میں باہر آیا گویا گارڈ کی گردن دبوچنے اور اسے جان سے مارنے کا مصمم ارادہ کر لیا ہو۔ تیر کی طرح اڑ کر گویا گارڈ تک پہنچا تھا۔ احمق جاہل انسان، دماغ کی جگہ پر پتھر سیٹ کیے ہوئے ہیں۔ اندھے نظر نہیں آ رہا 1 گھنٹے سے گاڑی میں مرا پڑا ہوں۔ انسان ہو یا ڈنگر مویشی، ابھی پولیس کی 4 گاڑیاں آ جائیں گی، تمہاری گن چھین کر گیٹ کا تالا توڑ دیں گی، پھر کیا کرو گے تم؟ مجھے کام کرنے کی تنخواہ ملتی ہے، روڈ پر گاڑی میں سونے کی نہیں۔ پاگل آدمی، موٹی عقل میں اتنی بات بھی نہیں آتی کہ میں اپنا گھر بستر چھوڑ کر گاڑی میں کیوں مرا پڑا ہوں؟ اونگتا جھومتا گارڈ تو یوں مستعد ہوا گویا اسے گن سیدھی کر کے واردات کے لیے آنے والے ڈاکو کا نشانہ لینا ہو۔ ہکا بکا ساحل کی شکل دیکھ رہا تھا۔ پولیس کدھر ہے؟ گارڈ نے بڑے فرض شناس پہرے دار کی طرح ادھر ادھر دیکھا۔ اگر بیگم صاحبہ سے رابطہ نہیں ہوا تو پولیس ادھر بیگم صاحبہ کو گرفتار کرنے آ جائے گی۔ ساحل نے ہراساں کر کے کام نکالنے کی کوشش کی۔ ہم کو سمجھ نہیں آیا۔ گارڈ بیگم صاحبہ کی گرفتاری کا سن کر بدحواس ہو گیا۔ مجھے پتہ ہے مجھے، میں اس وقت پاکستان کے سب سے ذہین روشن دماغ سے سر پھوڑ رہا ہوں۔ بیگم صاحبہ کی فیکٹری دھم سے گر گئی ہے۔
مزدور مر گیا ہے، پولیس بیگم صاحبہ سے ملنا چاہتی ہے۔ ابھی تو تم بولا پولیس گرفتار کرنا چاہتی ہے۔ گارڈ کی نگاہ میں FIA کے ڈائریکٹر کی طرح شک جھلکنے لگا۔ ارے علامہ کی اولاد، اندر کسی نوکر کو جگاؤ، وہ بیگم صاحبہ سے بات کرائے گا۔ تم تو بولا بیگم صاحب کا نمبر بند ہے، وہ کدھر سے بات کرائے گا؟ جہاں وہ گئی ہیں اس جگہ کا نمبر تو کسی کو معلوم ہوگا نا۔ ہو سکتا ہے بیگم صاحبہ کا کوئی اور نمبر بھی ہو جو صرف کسی خاص نوکر کو پتا ہو۔ ہم کو تمہارا بات سمجھ نہیں آتا، ہم کو لگتا ہے تم بس اندر جانا چاہتا ہے کوئی بھی بہانہ کر کے۔ گارڈ نے بات کرنے کے بعد رخ بھی پھیر لیا۔ ساحل نے گویا سر پیٹ لیا تھا، تبھی اسے خیال آیا کہ پھر ٹرائی کرے، ہو سکتا ہے تاجور نے اب سیل آن کر دیا ہو۔ اس نے اللہ کا نام لے کر نمبر پھر پریس کیا، تبھی اس کی آنکھیں چمکنے لگی، بیل پاس ہو رہی تھی۔ ہیلو، خیریت ہے ساحل؟ ابھی میں نے آپ کی مسڈ کالز دیکھی، کال بیک کرنے لگی تو آپ کی کال آ گئی۔ تاجور کی تشویش بھری آواز سماعت سے ٹکرائی۔ خیریت نہیں ہے میم، میں 2 گھنٹے سے ٹرائی کر رہا ہوں۔ سائٹ پر دیوار گرنے سے ایک مزدور کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اوہ مائی گاڈ! تاجور کو ایک دم بہت بڑا دھچکا پہنچا تھا۔ میم آپ کو سائٹ پر آنا ہوگا، مزدور کی فیملی اور پولیس دونوں آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ دوسرے مزدور بھی یہاں آ گئے ہیں، میں سائٹ پر ملوں گا، آپ وہیں تشریف لے آئیں۔ میں پہنچتی ہوں۔ تاجور کی گھبرائی ہوئی آواز ایئر پیس میں ابھری اور رابطہ منقطع ہو گیا۔ ساحل نے اب کھل کر سانس لی اور گارڈ کی طرف گھور کر دیکھا جو حق دک کھڑا اس کی صورت تک رہا تھا۔ ابھی چور اچکا سمجھتا ہے، آج پتہ چل گیا یہ شکل ہوتی ہے چور اچکوں کی۔ وہ برس پڑا، یوں جیسے لاوا بہہ نکلا ہو، پھر پاؤں پٹکتا اپنی کار کی طرف چل دیا۔ گارڈ روبوٹ کی طرح ٹکر ٹکر دیکھتا رہا تھا۔ تاجور کے سوال الفاظ غیر معمولی تھے۔ سفینہ اور زارا بھی پریشان ہو کر ان کی طرف دیکھ رہی تھیں۔ لیڈی صوفیہ کی بس ہو چکی تھی، وہ اپنے معمولات سے ہٹ کر مصروف رہی تھی، اب بالکل غائب دماغی کی کیفیت میں مبتلا تھیں۔ اب وقت رخصت تھا، وہ آداب میزبانی حتی المقدور نبھانے کی البتہ کوشش ضرور کر رہی تھیں۔ کیا ہوا اماں؟ سفینہ جو پرنس اور صوبان کے درمیان چند لمحے پہلے بہت شاداں و فرحاں نظر آ رہی تھی، ماں کے چہرے پر کھینچی تفکرات کی لہریں اسے ہولانے لگیں۔ کچھ نہیں، بس وہ سائٹ پر کوئی پرابلم آ گئی ہے لیبرز کی طرف سے۔ ساحل ابھی نیا ہے، ٹھیک سے ٹیکل نہیں کر پا رہا تھا، پریشان ہو رہا ہے۔ میرا خیال ہے اب ہمیں چلنا چاہیے۔ وہ عجلت میں مبتلا محسوس ہونے لگی۔ پرنس نے غیر ارادی طور پر سفینہ کی طرف دیکھا تھا۔ گھنٹے پل میں گزر گئے تھے، رخصت کی گھڑی سر پر آ پہنچی تھی۔ اس کے بعد سفینہ نے لاہور چلے جانا تھا اور پھر کسی تقریب پر ملاقات کا انتظار کرنا تھا۔ زارا کی کسی ہوئی تنابیں کھل گئی تھیں، اتنی دیر سے وہ سفینہ کی شادمانی دیکھ کر اندرونی جنگ میں مبتلا تھی۔ پرنس کی سفینہ کے لیے وارفتگی بھی ڈھکی چھپی نہیں تھی۔ جھٹ ماں کی ہمدرد بیٹی بن کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اماں آپ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ ماں کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر بہت اپنائیت سے کہہ رہی تھی۔ ذہن تھا کہ پل بھر کے لیے پرنس سے غافل ہو کر نہیں دے رہا تھا، ایک تپش تھی جو سینے سے اٹھتی تھی اور آنکھوں کو جھلساتی تھی۔ ہمیں اجازت؟ تاجور نے لیڈی صوفیہ کے قریب جا کر نرمی سے ان کا ہاتھ تھام لیا، جو مندی مندی آنکھوں سے بچوں کی سی معصومیت کے ساتھ سب کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تھینک یو تاجور۔ انہوں نے اٹھنا چاہا تو اینجلا نے انہیں اٹھنے میں مدد دی۔ اٹ واز ویری پریشیس ٹائم۔ وہ اپنے نازک وجود کا بوجھ بھی اس وقت سنبھال نہ پا رہی تھیں۔ جی بالکل، انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ایک اور خوبصورت ملاقات ہوگی۔ تاجور مردانہ مضبوط اعصاب کی حامل ہونے کا مظاہرہ بہت خوبی سے کر رہی تھی، اور دل کا حال یہ تھا کہ اڑ کر سائٹ پر پہنچ جائیں۔ زارا پیاری لڑکی، تم تو میری فرینڈ بن چکی ہو، میں تمہارا ویٹ کروں گی۔ زارا کیونکہ لیڈی صوفیہ کے قریب تھی اس لیے الوداعی کلمات سے پہلے اسے نوازا گیا۔ زارا کو یوں لگا جیسے دھوپ میں چلتے چلتے گھنے نیم کی چھاؤں میسر آ گئی ہو۔ اس نے فرط مسرت سے لیڈی صوفیہ کے شانے سے سر ٹکا دیا۔ اوہ گریٹ، اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ لیڈی صوفیہ کی اپنائیت اسے پر امید بنا رہی تھی، حوصلے بلند کر رہی تھی۔ سفینہ نے خود آگے بڑھ کر لیڈی صوفیہ کا ہاتھ تھام کر ہاتھ کی پشت پر بوسہ ثبت کیا۔ انہوں نے بھی اسے گلے لگا کر گرم جوشی سے پیار کیا۔ مرحوم کے گھر میں بہت سے لوگ عرصے بعد پیٹ بھر کر کھاتے ہیں، کئی لوگوں کا فاقہ ختم ہوتا ہے، مہینہ گزارنے کے لیے پیسہ نہیں مگر برباد کرنے کے لیے وقت بہت۔ وقفے سے مرحوم یا مرحومہ کی خوبیاں بیان کرنے کے بعد جو اس کی زندگی میں کسی کو دنیا کی سب سے بڑی دوربین سے بھی نظر نہیں آ سکتی تھی، برادری یا خاندان کے تنازعات زیر بحث لائے جاتے۔ ہاتھ میں کھجور کی گٹھلیاں، ہر گٹھلی پر کلمہ پڑھنا ضروری نہیں۔ ان کے انداز سے تو یہی لگتا، نند بھاوج ساس آوارہ دیور ظالم جیٹھ فسادی ہمسایہ کا تعلق کسی بھی گٹھلی سے بن سکتا تھا۔ جہالت قدرتی آفات سے بڑا عذاب ہے، ساحل سوچ رہا تھا۔ ساحل کو مرحوم کے لواحقین نے گھیرا ہوا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جن کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی، عورتیں بیان کر رہی تھیں، سینہ گوبی کر رہی تھیں۔ اس ملک میں رکشے والا جس بے فکری سے چوراہوں دو راہوں پر رکشہ گھماتا ہے، اس کی وجہ بھی یہی غربت و جہالت ہے۔ کسی لش گاڑی سے ٹکر ہونا بھی رزق کے دروازے کھولنے کا بہانہ بن سکتا ہے۔ میرا نقصان ہو گیا، مجھے پیسے دو ورنہ میری بددعائیں تمہارے پیچھے پڑ جائیں گی۔ میں غریب ہوں، پیسے کہاں سے دوں، مجھے بیچ دو، جتنے کا بکوں وغیرہ وغیرہ۔ ساحل سمجھ رہا تھا کہ یہ سب مالک سے خطیر رقم کا مطالبہ کرنے جمع ہو رہے ہیں۔
حق تو مرحوم کے لواحقین کا بنتا تھا، مگر لوگوں کو دلچسپی تھی کہ پیسہ کتنا ملے گا۔ افلاس کے دائرے میں چکرانے والے بندگان خدا اپنے آس پاس ان گھروں میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں جو کسی کو بوقت ضرورت قرض ادھار دینے کی استطاعت رکھتے ہوں۔ یا اللہ، میم کب پہنچیں گی؟ کم از کم میں تو اس ان وانٹڈ جلسے سے خطاب نہیں فرما سکتا۔ وہ بے چینی سے پہلو بدلتے ہوئے سوچ رہا تھا۔ تاجور کے انداز میں عجلت بھرے تکلفات تھے۔ وہ خود پر بہت کنٹرول کر رہی تھی، اس کے باوجود ان کی ماحول میں غیر حاضر دماغی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ درپیش بحران میزبان کے سامنے لا کر اس خوبصورت تقریب کا تاثر کلٹ ملت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ پیش نظر یہ تھا کہ کسی طرح سواری میں سوار ہو جائیں۔ زارا کو اپنے خیالات سے فرصت نہیں تھی۔ وہ تاجور کے پہلو بہ پہلو چل رہی تھی، مگر توجہ پشت پر تھی۔ سفینہ اور پرنس صبح خرامی سے چل رہے تھے اور زارا سے 10 ہاتھ کے فاصلے پر تھے۔ پلٹ کر دیکھنا تو غیر اخلاقی حرکت تھی، جیسے کوئی دیوار سے کان لگائے کھوج لگا رہا ہو۔ سفینہ اور پرنس باتیں کر رہے تھے، مگر آواز اتنی آہستہ تھی کہ کوشش کے باوجود زارا کے کچھ پلے نہیں پڑ رہا تھا۔ کچھ دل میں اٹھتے طوفان بھی سماعت کو متاثر کر رہے تھے۔ پرنس ہوا کے دوش پر تھا، پاؤں کے نیچے زمین کا فرش محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ رومانویت جو اس کے وجود کے کیمیائی عناصر کی مضبوط بنیاد تھی، اس وقت اوج کمال پر تھی۔ وہ پل پل اپنی گرفت میں لے رہا تھا۔ ایک تصور جو برسوں اس کی تخلیقات پر حاوی رہا، اس وقت مجسم تھا۔ اپنے خوش قسمت ہونے کا یقین تو پہلے بھی تھا، آج مہر ثبت ہو رہی تھی۔ ڈرائیور نے لینڈ کروزر کا ڈور وا کر دیا تھا۔ تاجور نے سوار ہونے سے پہلے پلٹ کر پرنس کی طرف دیکھ کر الوداعی انداز میں ہاتھ ہلایا اور سوار ہو گئی۔ زارا نے ان کی تقلید کی۔ سفینہ نے توقف کیا۔ ایک باوقار نفیس انسان کم سے کم الفاظ کا بوجھ ضرور اٹھا رہا تھا، مگر احساسات تکمیل کے سنگ میل کی طرف سر پر دوڑ رہے تھے۔ سفینہ نے نازک سا ہاتھ بلند کر کے پرنس کو خدا حافظ کیا اور اس بات سے بے خبر کہ ماں گھڑیاں گن رہی ہے، پرنس کی جادو بھری مسکراہٹ کا نظارہ کرنا ضروری خیال کیا۔ تاجور بے چینی سے پہلو بدل رہی تھی۔ زارا نے سیاہ شیشے سے ناک ٹکا کر باہر جھانکا۔ پرنس اب پشت پر ہاتھ باندھے لینڈ کروزر کو گیٹ کی طرف جاتے دیکھ رہا تھا۔ کمال شخص ہے یہ، کتنا ریلیکسڈ، کتنا خوش۔ ملتے وقت بھی چہرہ ایسا ہی تھا، رخصت ہوتے ہوئے بھی، وہ سوچ رہی تھی۔ سفینہ خوابوں کا خزانہ گود میں بھرے بہت سرشار نظر آ رہی تھی۔ ساحل پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ اپائنٹمنٹ لیٹر پر یہ نہیں لکھا ہوا تھا کہ تھانے پولیس کے چکروں کو بھی فیس کرنا ہو گیا۔ کیا ٹھاٹھ ہیں رئیسوں کے، دن بھر مزدوروں کا خون پیتے ہیں، رات کو دعوتیں اڑاتے ہیں۔ تاجور کو دوبارہ فون کرنا بہت غیر مہذبانہ لگ رہا تھا۔ جب ان کو ایمرجنسی یا ناگہانی صورتحال کی خبر پہنچ گئی تھی تو اسے اب صبر سے انتظار کرنا تھا۔ اتنی شاندار ملازمت کو وہ کسی خطرے سے تو ہرگز دوچار نہیں کر سکتا تھا۔ بیگم صاحبہ ابھی تک نہیں پہنچی؟ ڈی ایس پی نے قریب آ کر اپنے رسٹ واچ پر نگاہ دوڑاتے ہوئے کہا۔ جی بس پہنچ رہی ہیں، شاید وہ پرائم منسٹر کے ساتھ ڈنر کر رہی تھیں، اس نے جل بھن کر بظاہر نارمل انداز میں جواب دیا۔ پرائم منسٹر؟ تو کیا وہ اسلام آباد سے آ رہی ہیں؟ ڈی ایس پی کی پھیلی آنکھیں مدھم روشنی میں بھی چمک رہی تھیں۔ یوں بھی پولیس افسروں کا اپنا ایک خاص انداز ہوتا ہے، پلکیں کم جھپکتے ہیں۔ سر، پرائم منسٹر کراچی بھی کبھی کبھی آ جاتے ہیں، آپ خود بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ لندن تو بس 4 قدم کے فاصلے پر ہے، کراچی بہت دور ہے، سمندر پھلانگ کر آنا پڑتا ہے نا۔ وہ دانت پیس رہا تھا مگر نرمی اور اخلاق کا مظاہرہ کرنے پر مجبور تھا۔ پولیس آفیسر بہت محظوظ ہوا، اس نے قہقہہ لگایا۔ اسے گدگدانے کے بعد وہ اس سے دور ہو گیا۔ اسے زیادہ گدگدانے کی گنجائش نہیں تھی، نہ توفیق۔ اماں، آپ اس وقت سائٹ جا رہی ہیں؟ سفینہ نے حیران ہو کر ماں کی طرف دیکھا، کیونکہ انہوں نے ڈرائیور کو ہدایت کی تھی کہ وہ پہلے انہیں سائٹ پر ڈراپ کرے، بعد میں بچیوں کو لے کر گھر چلا جائے۔ واپسی کا کچھ نہیں بتایا کہ ذہن میں تھا کہ ساحل سائٹ پر موجود ہے، وہ بھی انہیں ڈراپ کر سکتا ہے۔ دوئم، ابھی تو یہ بھی واضح نہیں تھا کہ وہاں کتنا وقت لگے گا، کس کس مرحلے سے گزرنا ہوگا۔ ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، تاجور کو بہرحال حقیقت بتانا تھی۔ سفینہ اور زارا مارے ہے تحیر کے ہم آہنگ ہوئی۔ وہ جو کال آئی تھی؟ سفینہ الفاظ ترتیب نہ دے پائی، تاجور نے جملہ خود ہی مکمل کر دیا۔ ہاں، ساحل کی کال تھی، وہ بھی اس وقت سائٹ پر ہی ہے۔ اس وقت اس نے بہت ہمت دکھائی اور بہت اچھی طرح سچویشن کنٹرول کی ہے۔ مجھے اندازہ تو تھا کہ یہ پڑھا لکھا خاندانی محنتی لڑکا ہے، مگر یہ واقعی اندازہ نہیں تھا کہ وہ کسی ایمرجنسی میں بہت اسٹرانگ رول بھی پلے کر سکتا ہے۔ تاجور نے بیٹیوں کے سامنے پہلی بار کسی امپلائی کی اس طرح دل کھول کر تعریف کی تھی۔ لاشعوری طور پر نظریں زارا پر ٹک گئی تھیں۔ سفینہ یکدم بہت متفکر نظر آنے لگی تھی۔ اماں، آپ نے یہ تو بتایا نہیں کہ ہوا کیا ہے؟ زارا بھی اب ہر طرف سے ذہن ہٹا کر موجودہ لمحے میں مدغم ہو رہی تھی۔ لفظ ایکسیڈنٹ ہی بہت چونکا دینے والا تھا۔ پھر ماں رات کے اس پہر کسی ناگہانی صورتحال کا سامنا کرنے جا رہی تھی۔ ساری تصوراتی دنیا پلک جھپکتے ہی پس پردہ چلی گئی تھی۔ خوفناک حقیقت عریاں ہو رہی تھی۔ وہ فیکٹری کے ایکسٹینشن میں کنسٹرکشن ہو رہی تھی۔ دیوار جو آج شام ہی مکمل ہوئی تھی، کسی سوئے ہوئے مزدور پر گر گئی۔ مائی گاڈ، سفینہ کا تو خون ہی خشک ہونے لگا۔ زارا بھی دم بخود رہ گئی۔ تم لوگ گھر جا کر آرام کرو، ڈیڈ باڈی اسپتال پہنچا کر کچھ دیر میں بھی آ جاؤں گی۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ چیلنجز تو لائف کا حصہ ہیں۔
انہیں فیس کرنا ہوتا ہے۔ تاجور نے حقیقت بتا کر ساتھ ہی گھبرائی ہوئی بیٹیوں کو تسلی بھی دی۔ اماں میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ سفینہ کو ادراک ہو رہا تھا کہ صورتحال گمبھیر اور نازک ہے۔ یہ الگ بات کہ ماں بہت مضبوط اعصابی قوت کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ نہیں، تمہارا وہاں کیا کام، تم ریسٹ کرو، کل تمہیں فلائی بھی کرنا ہے۔ زارا ٹکر ٹکر تاجور کی طرف دیکھ رہی تھی۔ عجب لاجواب کر دینے والی صورتحال تھی۔ تمام تر نیک جذبات کے ساتھ دونوں اس مرحلے پر ماں کی خدمت سے قاصر تھیں۔ پولیس، سول انجینئرز، آرکیٹیکٹ، ٹھیکیدار، مرحوم کے بپرے ہوئے لواحقین، ایک آفت تھی جو تاجور کی منتظر تھی۔ جیسے ہی وہ گاڑی سے باہر آئیں ایک جم غفیر میں گر گئیں۔ وہاں موجود ہر شخص ان سے کچھ کہنے کا خواہش مند تھا۔ ایسے میں ساحل نے ان کے قریب کھڑے ہو کر بہت اعتماد سے بپھرے ہوئے مجمع کو مخاطب کیا۔ آپ لوگ بات نہیں کر رہے، شور کر رہے ہیں، بات کریں گے تو بات سمجھ آئے گی۔ ساحل کی گھن کرج بڑی مؤثر تھی، تبھی خاموشی چھا گئی۔ پولیس آفیسر بھی چھڑی بغل میں دبائے ہٹو بچوں کے انداز میں تاجور تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تھا اور بہت مؤدبانہ انداز میں تاجور کو سلام کیا تھا۔ آپ پریشان نہ ہو بیگم صاحبہ، ہمیں تو ضابطے کی کارروائی پوری کرنا ہوتی ہے۔ پولیس آپ کی ہر طرح سے خدمت کے لیے تیار ہے۔ بہرحال ان لوگوں کو، اس نے ہجوم کی طرف اشارہ کیا، کچھ دے دلا کر ہی جان چھڑانا ہوگی۔ لینڈ کروزر سے اترنے والی چیئر پرسن کو آفیسر نے گھاگ شکاری کی طرح جا لیا تھا اور اب یہ حال تھا، ساری کائنات کا اخلاق و حلاوت اس کے لہجے میں اتر رہی تھی۔ ارے ہمارا بندہ مار دیا، ریت میں سیمنٹ بھی ملایا تھا یا نہیں؟ ایک قویل جیسا شخص جس کے آدھے بال سامنے سے اڑ چکے تھے، انداز سے کسی یونین کا لیڈر لگ رہا تھا، بڑے ڈرامائی انداز میں بولا تھا۔ چپ کرو، تحقیقات پولیس کا کام ہے۔ آفیسر نے فوراً جھاڑ پلائی۔ سول انجینئر اور ٹھیکیدار کی حالت غیر تھی۔ تاجور نے اس پہلوان نما شخص پر ایک نگاہ کی اور بہت وقار سے گویا ہوئی۔ تمہارے بندے کو میں نے نہیں مارا، دیوار گرنے کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی ہے۔ 20 منزل کے ٹاور کھڑے ہیں، وہ نہیں گرتے، دیوار کیسے گر گئی؟ مسالے میں ڈنڈی ماری ہوگی۔ ذرا آرام سے، مسالہ بیگم صاحبہ نے نہیں بنایا تھا۔ ساحل نے فوراً اس پہلوان کے سامنے آ کر اسے روکا۔ ارے جب سیٹ تھوک میں پکوڑے تلے گا تو پھر ٹھیکیدار یہی کریں گے نا؟ ارے وہ ٹھیکیدار ہی کیا جو ہیرا پھیری نہ کرے، وہ تو اپنا حصہ نکالے گا، بھلے بلاکوں کو گوند لگا کر چپکا دے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے خیر خواہوں کی طرف یوں دیکھا گویا تعداد طلب کر رہا ہو۔ اچھا ذرا آرام سے، رات ہے، بینک بند ہے، کل تمہیں پیسے مل جائیں گے، کفن دفن بھی ہماری ذمہ داری ہے اور اس کے بیوی بچوں کو ہم خرچہ بھی دیں گے۔ اب تم لوگ اپنے اپنے گھر جاؤ، پوسٹ مارٹم کے بعد میت پہنچا دی جائے گی۔ پولیس آفیسر نے ساحل کی لیڈرانہ خصوصیات سے خاصا حسد محسوس کرتے ہوئے مورچہ سنبھالا۔ بیگم صاحبہ کو تو پولیس نے ممنون احسان کرنا تھا، پتہ نہیں یہ کون فنے خان ہے۔ پولیس افسر کو اپنی موجودگی میں ساحل کی کوئی کارکردگی انتہائی ناقابل برداشت تھی۔ مزدور کا کوئی بھائی یا بیٹا یہاں موجود ہے؟ تاجور کو مشکل دکھائی دے رہا تھا کہ یہ لوگ کچھ لیے بغیر یہاں سے ٹلیں گے۔ غربت و افلاس کے مارے لوگ جو 40ویں کے کھانے کا انتظار کرتے ہیں کہ اس کھانے میں کوئی لفافہ یا تحفہ نہیں دینا پڑتا۔ ایک ادھیڑ عمر کا لمبا دڑنگا آدمی جھٹ مجمع میں گھسا اور پلک جھپکتے ہی ایک 12-13 سال کے لڑکے کا ہاتھ تھام کر تاجور کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ بیگم صاحبہ، یہ صادق کا بڑا بیٹا ہے۔ تاجور نے بچے کی طرف دیکھا جس کی رو رو کر آنکھیں متورم ہو رہی تھیں، ہلکی ہلکی سسکیاں لے رہا تھا۔ ایک ناگہانی نے اسے یتیموں کی فہرست میں شامل کر دیا تھا۔ تاجور نے اپنا کلچ کھول کر 5000 کے کئی کرارے نوٹ نکالے، مزید تلاش کیے، پھر ساحل کی طرف دیکھا۔ آپ کے پاس کچھ ہیں تو مجھے دیں، صبح اکاؤنٹ سے لے لیجیے گا۔ ساحل تو اس وقت نفلوں کا بھوکا تھا۔ والٹ میں 7000 روپے تھے، نکال کر تاجور کی طرف بڑھا دیے۔ تمام لوگ بڑی دلچسپی سے نوٹوں کی طرف دیکھ رہے تھے، اس میں کوئی تخصیص نہیں تھی۔ مایا کے لشکارے سب کی نگاہ کو چندھیا رہے تھے۔ بات کرنسی نوٹوں کی نہیں، نوٹ بانٹنے کے انداز کی تھی۔ 3 کم 40,000 فوراً ہاتھ میں آ گئے۔ یہ رکھ لو، اپنی امی کو دینا، باقی جو کچھ بھی ہوگا وہ کل ہوگا، میں خود تمہاری امی سے ملنے آؤں گی۔ تاجور نے نوٹ بچے کو دیتے ہوئے اس کے خاک آلود بالوں کے ٹوکرے پر بھی ہاتھ رکھ دیا۔ اب بچے کے ہمدردوں خیر خواہوں کی نظریں، جن میں رشک بھی تھا اور حیرت بھی، بچے پر مرکوز تھی۔ مجمع منتشر کرنے کا منتر تاجور کے پاس تھا۔ آہستہ آہستہ مجمع واقعی منتشر ہو گیا۔ تاجور نے سٹاف کے لوگوں، کنسٹرکشن ٹیم اور پولیس کی طرف دیکھا۔ آپ سب لوگ میرے ساتھ سائٹ آفس آئیے۔ تاجور کے اوسان قابو میں تھے۔ وہ ایک منچی ہوئی بزنس پرسن تھی، وہ نہ خوفزدہ تھی نہ ہراساں۔ ان کے پاس قوت خرید موجود تھی، بس اب سب نے اپنے اپنے دام بتانا تھے۔ صوبان پرنس کے بیڈ پر سو رہا تھا۔ اسے پریوں کے دیش سے واپس لانے کے خیال سے ہی پرنس کو تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ چند ثانیے کی غور و فکر کے بعد اس نے تنہا اسپتال جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ آج جماعت سے نماز نہیں پڑھ سکا تھا۔ پہلے اپنے مخصوص مصلے پر عشاء کی نماز ادا کی، خاص طور پر صوبان کے لیے دعا کی اور ملازمین کو ضروری ہدایات دے کر اسپتال چلا آیا تھا، جہاں ڈاکٹر ذکی اس کے منتظر تھے۔ پیشنٹ مکمل ہوش میں ہے، انہوں نے فوراً خوشخبری سنائی تھی۔ ویسے کچھ پتہ چلا کہ بے ہوشی کی وجہ کیا تھی؟ پرنس کو صوبان کے گھر کی پراسرار خاموشی یاد آئی تو تجسس کی حس پوری قوت سے بیدار ہو گئی تھی۔
सर पर शायद चोट लगी थी, शायद सर दीवार से या किसी सख्त चीज़ से टकराया था। अच्छी खासी स्वेलिंग है, डॉक्टर जकी ने जिस अंदाज में बताया, लग रहा था कि उन्हें भी यकीन है कि औरत पर जिस्मानी तशद्दुद किया गया है। आप बच्चे को साथ नहीं लाए? वो बार बार बच्चे का पूछ रही हैं। तभी डॉक्टर जकी को ध्यान हुआ कि प्रिंस के साथ बच्चा नहीं है। वो बहुत गहरी नींद सो गया था, मैं उसकी मदर से मिलकर उन्हें तसल्ली दे देता हूँ। ओह श्योर, आए मेरे साथ। डॉक्टर जकी अब उजलत में नजर आए। रात काफ़ी हो चुकी थी, वो दिन भर ऑपरेशंस में मसरूफ़ रहे थे, कुछ उम्र का तकाजा भी था, काफ़ी थक चुके थे। प्रिंस की आमद से उन्हें इस ख्याल से तकवीत हुई कि अब वो घर जाकर आराम कर सकते हैं। वो डॉक्टर जकी की तकलीद में स्पेशल वार्ड में दाखिल हुआ तो एक दिल फरेब खून की फेनाइल और स्प्रिट की मिली जुली खुशबू ने उसका इस्तकबाल किया। कमरे में रोशनी बहुत हल्की थी, काफ़ी कुशादा और आरामदेह कमरा था। अटेंडेंट के लिए भी बेड मौजूद था। डार्क ब्राउन लेदर सोफ़ा सेट, सेंटर टेबल, वार्डरोब, बेडरूम फ्रिज, बहुत करीने से सब रखा हुआ था। प्रिंस की खसूसी एडवाइस पर डॉक्टर जकी ने उसके लिए स्पेशल वार्ड का इंतज़ाम किया था। सोबान की माँ बेड पर टेक लगाए बैठी उन दोनों को अंदर आते हुए देख रही थी। प्रिंस को पूरी आंखें खोलकर उसकी तरफ देखते हुए अजीब सी झिझक महसूस हो रही थी। ताहम उसने बहुत मुअज़्ज़बाना अंदाज और धीमी आवाज़ में सलाम किया था, जिसका जवाब सर की जुम्बिश से दिया गया। मिसिस सलमान, ये आपके नेबर मिस्टर प्रिंस शहीर अली खानज़ादा। डॉक्टर जकी ने इतने एहतमाम से प्रिंस का नाम बताया कि औरत पर एक तरह से हैबत तारी होने लगी। सिर्फ प्रिंस ही हावी होने के लिए काफ़ी था। औरत ने प्रिंस की जादू असर शख्सियत से खौफ खाकर इधर उधर देखा। वो सोबान, बाकी अल्फाज हलक में अटक गए। यूँ महसूस हो रहा था कि सरेआम रुसवाई हो रही हो। एतमाद की बहुत कमी महसूस हो रही थी। जी, वो बहुत गहरी नींद सो रहा था, मैंने जगाना मुनासिब नहीं समझा। प्रिंस ने मोहतात अंदाज में जवाब दिया। रुसवाई पर महजूब बेटे के लिए आंखों में तड़प, गैर मुतमईन जिंदगी के इशारे एक एक अदा से आश्कार थे। प्रिंस के सामने कुछ मनाजिर फिल्म की तरह चलने लगे। एक मरतबा जब वो सोबान से मिलने गया था और दूसरी मरतबा जब गेट से बाहर खड़ी कार में मियाँ बीवी को उलझते देखा था और यह खातून कार से उतरकर अंदर चली गई थी। इट्स ओके, प्लीज़ आप भी घर जाकर रेस्ट कीजिए, मैं अब काफ़ी बेहतर हूँ। सोबान की माँ, जिसको डॉक्टर जकी ने मिसेस सलमान कहकर मुखातिब किया था, उन दोनों की मौजूदगी से खासी घबरा रही थी। प्रिंस तो हत्तल मकदूर उसकी तरफ देखने से गुरेज कर रहा था। उसकी ज़िंदगी में सफ़ीना पहली लड़की थी जिसके साथ उसने कुछ वक्त तन्हा गुजारा था। उसकी रूह में जो पाकीज़गी सरायत कर चुकी थी, वो उसे बहुत मोहतात करती थी। उसकी दादी ने औरत की तकदीस और एहतराम का सबक पढ़ाया था। बकौल लेडी सोफिया के, हसीन मर्द उसे कहते हैं जो बहुत एहतियात से जीता है। कभी कभी हज़रत अली का एक कौल भी वो दोहराया करती थी कि हया औरत के लिए खूब है और मर्द के लिए खूब तर। डॉक्टर जकी की तो तनाबें खुल गई, झट प्रिंस से हाथ मिलाने लगे। मुझे इजाज़त। आपके लिए लफ्ज़ शुक्रिया अदा करना ऐसा ही है जैसे कोई रस्म पूरी की जाए। मैं हमेशा याद रखूँगा। एक छोटे से मासूम बच्चे के लिए आपने अपना कीमती वक्त दिया। क्यों समझे, इतनी देर आप इबादत में मसरूफ़ रहे। प्रिंस ने गर्म जोशी से मुसाफा करते हुए कहा, नज़र से भी सपास गुजारी की। ओह, ये कुछ ज़्यादा हो गया। बहरहाल आपका इसमें हिस्सा ज़्यादा है। वो दोनों एक दूसरे के साथ महवे कलाम थे और सोबान की माँ हैरत से साकत थी कि उसके बच्चे की खातिर लोग अपना आराम कुर्बान किए हुए थे। इतनी इंसानियत, इतनी खुश कलामी शायद पहली बार सुन रही थी। बच्चों की सी हैरानी ने उसके हुस्न को दो चंद कर दिया था। डॉक्टर जकी चले गए। प्रिंस ने बहुत एहतियात से उसकी तरफ देखा। मुझे भी इजाज़त, अलबत्ता मेरे लायक कोई और खिदमत हो तो ज़रूर बताएं। जी, मेरा ख्याल है मुझे आपकी मज़ीद खिदमत की ज़रूरत पड़ सकती है। इस वक्त आप मेरे बच्चे को संभाल कर बहुत बड़ी खिदमत तो कर ही रहे हैं। आवाज़ की खनक बड़ी दिलनशीन थी। फनकाराना मिजाज के हामिल प्रिंस को इस खनक से नामानूस सी घबराहट महसूस हुई। ये फ़ोन आपके बेड के साथ ही लगा हुआ है, आप अपने हस्बैंड को फ़ोन करके इन्फॉर्म कर सकती हैं। ये कहकर प्रिंस ने अपने वॉलेट से विजिटिंग कार्ड निकालकर उसकी तरफ बढ़ाया। ये मेरा कार्ड रख लीजिए। अगर सोबान से सुबह बात करना चाहें तो इस पर नंबर दर्ज है, आप बात कर सकती हैं। मेरा पीए फ़ोन अटेंड करेगा। आप सोबान के रेफरेंस से बात कीजिएगा तो वो आपकी बात करा देगा। बाकी रही आपके डिस्चार्ज होने की बात तो वो सुबह ही होगी। मेरा ख्याल है आपको अभी रेस्ट करना चाहिए। अच्छा, अब मुझे इजाज़त दीजिए। वो वॉलेट कुर्ते की जेब में रखते हुए गोया हुआ। इस पर आपका सेल नंबर नहीं? वो कार्ड को देखते हुए बोली। जी, मेरे पास सेल ही नहीं है। प्रिंस ने अब भी उसकी तरफ देखने से गुरेज किया था। इस बिना पर वो उसे बहुत अच्छी तरह से देख सकती थी। अजीब निराला शख्स है, देखने में भी और अंदाज़े कलाम में भी। बहुत मुनफरिद, शाइस्ता, तमानित का कीमती एहसास देने वाला। मिसिस सलमान, आप सोबान के लिए। मेरा नाम संदल है। सोबान की माँ ने प्रिंस को जुमला मुकम्मल करने नहीं दिया। प्रिंस बड़े वक़ार से मुस्कुराया। आप मिसिस सलमान हैं, मेरे लिए ये काफ़ी है। अपना ख्याल रखिएगा। ये कहते हुए उसने एक उचटती निगाह भी उस पर ना डाली थी। उसको बहुत देखा जाता था, बहुत चाह से देखा जाता था, इसलिए ये उसकी ख़ास अदा बन गई थी कि वो लोगों के देखने को नहीं देखता था। मिजाज में शुक्रगुजारी इतनी रची हुई थी कि खुद नुमाई को दाखिले का रास्ता नहीं मिलता था। बारिश से सैराब होने वाले सब्ज़े की तरह तरोताज़ा और शादाब
وہ جا چکا تھا۔ سندل مطمئن بھی تھی اور گمسم بھی۔ سلمان میں گم ہو جاؤں گی تو کیا کرو گے؟ حالانکہ میں گم ہونا نہیں چاہتی۔ تم میری جگہ ایک اور سندل کو لے آؤ گے، کیونکہ تم نفس کے ہاتھوں اتنے مغلوب ہو کہ حوا کی بیٹی کے بال سوکھنے نہیں دیتے، کیونکہ وہ تو انسان ہی نہیں ہے۔ سندل کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ ضبط کرنا چاہا تو سر میں ٹیسیں اٹھنے لگیں۔ اتنے خوبصورت ڈنر کا سارا مزہ کرکرا ہو گیا۔ زارا نے بیڈ روم میں جانے سے پہلے سفینہ کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کا ارادہ کیا تھا۔ وہ شاید سفینہ کے تاثرات جاننے کے لیے بھی بے چین تھی۔ اس وقت سے جب پرنس سفینہ کو اسٹوڈیو لے کر گیا تھا، وہ جاننا چاہتی تھی کہ پرنس رومانس کے کس مرحلے تک پہنچ چکا ہے۔ سفینہ کا جواب بالکل توقع کے خلاف آیا تھا۔ ہم اپنے مزے خراب ہونے پر افسوس کریں۔ ایک زندگی اچانک دنیا سے رخصت ہو گئی۔ اس کی فیملی اس وقت جس تکلیف سے گزر رہی ہوگی، اس کا احساس کرنے کی ضرورت ہے۔ دھڑام سے کچھ گرا۔ سفینہ نے تو گویا تقریب بہرے ملاقات پر تبصرہ کرنے سے ہی انکار کر دیا تھا۔ اب وہ کیا پرنس کے فسانے چھیڑتی؟ سوری ٹو سے زارا، اس وقت ہمیں اپنی ماں کی پریشانی کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ میرا ذہن تو مسلسل اماں کی طرف لگا ہوا ہے۔ اتنا بڑا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور اماں کو سب کچھ اکیلے فیس کرنا ہے۔ ساحل ہے نا؟ زارا نے اپنے مخصوص لاؤبالی پن سے گرہ لگائی تھی۔ ساحل صرف امپلائی ہے، اماں کا بیٹا نہیں۔ ایک حد تک ہی اماں کو اپنی سروس پرووائڈ کر سکتا ہے نا؟ سفینہ نے بڑی متانت سے جواب دیا۔ اماں کا بیٹا؟ زارا طنزیہ مسکرائی۔ اماں بہت لکی ہے جو ساحل جیسا کوئی بیٹا نہیں۔ کیوں؟ اس بیچارے نے تمہارا کیا بگاڑا ہے جو تم اس کے بارے میں اتنے نیگیٹو خیال رکھتی ہو؟ سفینہ کو در حقیقت حیرانی ہوئی۔ جنگلی ہے بالکل، شکل دیکھی ہے اس کی؟ کلاس نہیں ہے، چمچا لگتا ہے۔ سارا نے کوفت سے اپنی شکل بگاڑی۔ انفیکٹ کلاس تو نہیں ہے، کلاس ہوتی تو ہمارے ہاں جاب کیوں کرتا، اپنا بزنس کرتا۔ یہ کہہ کر سفینہ نے اٹھنے کے لیے پر تولے۔ ایک دن صبح صبح آ گیا۔ سفینہ تم دیکھتی، بہت انجوائے کرتی۔ میں نے تو مکی ماؤس کی طرح انجوائے کیا تھا۔ زارا مسکرائی تو ضرور تھی مگر طنز و استہزاء نمایاں تھا۔ ریڈی میڈ سوٹ، آلٹر بھی نہیں کرایا، ایسے ہی پہن لیا، اور پرفیوم کل کے لیے بچایا ہی نہیں، سارا الٹ لیا۔ یہ بہت غلط بات ہے زارا، اس کی کلاس نہیں ہے تو اس کا کیا قصور ہے؟ ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم لوگوں کے نیچرل سیٹ اپ کو کریٹیسائز کریں۔ تم بہت امیچور ہو، بس جو دل میں آتا ہے بولنے لگتی ہو۔ سفینہ کے انداز میں اب بڑی بہن والی سرزنش تھی۔ اس نے خاصی خفگی سے زارا کی طرف دیکھا تھا۔ بھلا یہ کوئی موقع تھا اس طرح کی باتوں کا؟ گھر میں اتنی پریشانی آ گئی ہے اور اس کو فکر ہی نہیں۔ سفینہ نے سوچا، اسے تو اس وقت صرف اپنی ماں کی فکر لگی ہوئی تھی جو آدھی رات کو ایک بحران سے برسرے پیکار تھیں۔ اماں کو فون کر کے پتہ کرتی ہوں اس وقت کیا سچویشن ہے۔ سفینہ نے زارا سے جان چھڑانے کے لیے جھوٹ کا سہارا نہیں لیا، در حقیقت وہ یہی کرنا چاہتی تھی۔ سفینہ چلی گئی۔ زارا نے ماسک نوچ کر خلا میں اچھال دیا۔ تم کو تو سب کچھ مل گیا ہے، تمہارے پاس سوچنے کے لیے اس ایکسیڈنٹ کے سوا اور ہے کیا؟ اسٹوڈیو میں پرنس نے کتنی پیاری باتیں کی ہوں گی، بیچارے کو پتہ نہیں کہ سب ضائع ہو گئی۔ یہ اسٹیچو سلیکون سے بنا ہے، ویری سیڈ، پرنس مس سلیکشن ہو گیا ہے۔ استہزائیہ مسکراہٹ ہونٹوں پر کھیل رہی تھی۔ حاسد بہت مظلوم ہوتا ہے مگر ظلم وہ خود اپنے آپ پر کرتا ہے۔ ایک بے قراری کا عذاب تو قدرت کی طرف سے ویسے ہی طے ہے۔ ہاں، ایکسیڈنٹ تو ہوتے رہتے ہیں، نیچرل ہے، اب اسی کو لے کر بیٹھے رہیں۔ وہ اپنے شاندار بیڈ روم کی طرف بڑھتے ہوئے بڑی نخوت سے سوچ رہی تھی۔ تاجور صبح دم گھر واپس آئی تھیں، اتنی نڈھال تھیں، چلتے ہوئے محسوس کر رہی تھیں کہ جیسے گر پڑیں گی۔ سفینہ کی قدرتی طور پر آنکھ ضرور لگ گئی تھی مگر 2 گھنٹے بعد خود بخود ایک اندیشے نے جھنجھوڑ کر جگا دیا تھا۔ جاگتے ہی ماں کو فون کیا تو انہوں نے اسے سکون سے سو جانے کے لیے کہا اور بتا دیا کہ 5 بجے تک وہ گھر آ جائیں گی۔ اسپتال، پولیس اسٹیشن، آفس میں ذمہ داروں کے ساتھ میٹنگ، 4 گھنٹے تو 4 پل کی طرح سرک گئے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی بیڈ روم کی طرف جا رہی تھیں کہ سفینہ اپنے بیڈ روم کا دروازہ کھول کر سامنے آ گئی اور بے اختیار ماں کو تھام کر گلے سے لگا لیا۔ تھینک گاڈ آپ آ گئی، ابھی میں آپ کے لیے دعائیں کر رہی تھی۔ بیٹی نے جس انداز میں سواگت کیا اور دعاؤں کے نذرانے بھیجنے کا انکشاف کیا، تاجور کو انتہائی تھکن کے باوجود ٹوٹ کر پیار آیا تھا۔ بے اختیار سفینہ کی پیشانی چوم لی۔ آج تمہیں واپس جانا ہے سفینہ، تم ریسٹ کرو بیٹا۔ وہ دروازہ کھولتے ہوئے تھکے تھکے لہجے میں گویا ہوئیں۔ سفینہ بھی ان کے ساتھ بیڈ روم میں داخل ہو گئی۔ آپ میری فکر نہ کریں اماں، مجھے اسٹڈی اور ریسٹ کے علاوہ کام ہی کیا ہے۔ سفینہ نے کلچ ان کے ہاتھ سے لیا، کھولا، سیل فون نکال کر سائڈ ٹیبل پر رکھا اور کلچ وارڈروب کھول کر مخصوص جگہ پر رکھ دیا۔ اماں آپ چینج کر لیں تو میں آپ کے پاؤں کا مساج کر دوں گی، پھر آپ کو نیند بہت اچھی آئے گی۔ وہ جھک کر تاجور کی سینڈل اتار رہی تھی۔ بہترین فرما بردار اولاد کی نعمت کا خوشگوار احساس ہی تاجور کی آدھی تکن اتار گیا تھا۔ وہ ماں کی سینڈل کسی قیمتی سوغات کی طرح پیار سے اٹھائے مخصوص جگہ پر رکھنے ڈریسنگ کی طرف جا رہی تھی۔ اماں آج آپ آفس نہیں جائیں گی، بس صرف آرام کریں گی۔ وہ جو آپ نے اتنے سارے لوگ رکھے ہوئے ہیں وہ ایک دن کے لیے نہیں سنبھال سکتے، وہ ڈریسنگ سے واپس آتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ بیڈ روم فریج سے اس نے ٹھنڈے پانی کی بوتل نکالی، سینٹر ٹیبل پر رکھے سادہ پانی کا جگ اٹھا کر
گلاس آدھا بھرا، پھر اس میں ٹھنڈا پانی ملایا اور تاجور کے قریب آ کر بہت محبت سے پیش کیا۔ سوری اماں، سب سے پہلے تو مجھے پانی دینا چاہیے تھا۔ کوئی بات نہیں، ان 4 گھنٹوں میں آج جتنا پانی پیا ہے کبھی 24 گھنٹوں میں نہیں پیا۔ وہ اس کے ہاتھ سے گلاس لیتے ہوئے مزمحل انداز میں مسکرائیں۔ سفینہ میری جان، یہ پاس ہوتی ہے تو گھر گھر لگتا ہے، وہ پانی کے گھونٹ لیتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ پرنس واپس آ کر صرف 2 گھنٹے سو پایا تھا۔ اس کے اپنے اندر کی گھڑی نے مخصوص وقت پر بیدار کر دیا۔ صبح اس کے پہلوں میں گہری نیند میں ہلکورے لے رہا تھا۔ پرنس کو یکدم احساس ہوا جیسے اس کی خوابگاہ نہیں ایک بہشت ہے جس کے سرسبز درخت آنکھوں کو فرحت اور راحت دے رہے ہوں، نیچے نہریں بہہ رہی ہوں، پرندے خالق کی تسبیح میں رطب اللسان ہوں، ہر طرف سے سلام کی آوازیں آ رہی ہوں۔ ایک معصوم بچے نے فطرت کو مادی دنیا کے عقب میں دھکیل دیا تھا۔ بچے سو رہے ہوں تو فطرت کی جلوہ آرائی کمال ہوتی ہے۔ اس کا جی چاہا کہ جھک کر ایک بوسہ ثبت کرے، مگر احتیاط دامن گیر تھا، مبادا وہ جاگ جائے اور بہشت کے اطلس و دیبا کانٹوں کی چادر میں تبدیل ہو جائیں۔ وہ بہت احتیاط سے بیڈ سے اترا، یوں کہ ببول کی جھاڑیوں کے درمیان سے گزرتے ہوئے ملبوس سمیٹ کر احتیاط کی جاتی ہے۔ اب اس کے سامنے اپنے معمولات تھے، نیم گرم پانی سے شاور لینا، وضو کرنا، مراقبہ کرنا، پھر مسجد چلے جانا، مسجد سے واپس آ کر دادی کو سلام کرنا، ان کی خیریت معلوم کرنا، اپنی بے لوث و انمول محبت کا نئے سرے سے یقین منتقل کرنا، پھر وہ جب تک چاہیں پرنس کا وقت اپنی مرضی سے استعمال کریں۔ اس کا خیال تھا کہ صبحان چونکہ دیر سے سویا تھا، چنانچہ وہ سورج نکلنے تک تو کم از کم خود سے بیدار نہیں ہو سکتا۔ پھر بھی جب وہ مسجد جانے لگا تو اپنی خاندانی ملازمہ کو مستعد رہنے کی تاکید کی۔ یہ خادمہ لیڈی صوفیہ اور پرنس سے پہلے جاگتی تھی، اسی بنا پر اس کو ظہر کے بعد 3 گھنٹے کا آرام دیا جاتا تھا اور اس سے مزید کوئی خدمت نہیں لی جاتی تھی۔ خادمہ کو ہدایات دینے کے بعد وہ مطمئن ہو کر مسجد چلا گیا تھا۔